أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. uh, I have two things for you. आज जिसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा, एक है आई प्रोटेस्ट एंड माई प्रोटेस्ट. यहाँ पे न्यूयॉर्क के अंदर मैं एक आजकल प्रोटेस्ट प्लान कर रहा हूँ. उसका नाम है आई प्रोटेस्ट एंड माई प्रोटेस्ट. एंड बेसिकली ये जो प्रोटेस्ट है, ये जो इस दुनिया के अंदर इस वक्त जो ये जंगें हो रही हैं, फ़लस्तीन के अंदर जो ये जंग हो रही है, इसी तरह यूक्रेन की जंग है, इसी तरह सीरिया, इसी तरह ईरान, इसी तरह यमन, ये जो जंगों की लपेट में है. क्योंकि अगर हम लोग इस जंग को बंद नहीं करवाएंगे, इसके खिलाफ प्रोटेस्ट नहीं करेंगे, इन इदारों को, इन एनजीओस को, यूनाइटेड नेशन को, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन को, एमएसटी इंटरनेशनल को, इंटरनेशनल क्राइसिस ग्रुप को जब तक अवेक नहीं करेंगे, तो ये जंगें जो हैं ये थर्ड वर्ल्ड वॉर की शक्ल में ज्यादा फैल जाएंगी. और उसके बाद क्या होगा कि हम ज्यादा फैल जाएंगी. और उसके बाद क्या होगा कि हम अगर कहीं पे किसी एक स्टूपिड आदमी ने कोई एक स्टूपिड हरकत कर दी, एक न्यूक किसी भी मुल्क पे फेंक दिया, तो उसके बाद क्या होगा. इन जंगों का रोकना जरूरी है. ये जो जेनोसाइड हो रही है, ये जो मासूम बच्चों को मारा जा रहा है, ये दुनिया के अंदर जो सुपरमेसी और ये नेशनल सिक्योरिटी के नाम पे जो मसला ये है कि जो मुल्क हैं, जो ह्यूमन राइट के अलमदार बनते हैं, वो भी क्या कर रहे हैं कि इन जंगों के अंदर दूसरे इस जंगों में मुल्कों को वो सपोर्ट कर रहे हैं, उनको आर्म दे रहे हैं, मजीद इस जंग को बढ़ा रहे हैं. तो मेरा ख्याल है कि लोग कहते हैं कि यार मैं क्या कर सकता हूं. नहीं, वी कैन डू ए लॉट. इंसान चाहे तो सब कुछ कर सकता है, लेकिन कोशिश तो करे. जो भी प्लेटफॉर्म मिलता है, चाहे वो सोशल मीडिया है, चाहे वो प्रिंट मीडिया है, चाहे विजुअल मीडिया है, या फिजिकली वो जाके कहीं पे खड़ा होके अपनी आवाज रेज कर सकता है और कह सकता है यू हैव टू स्टॉप दिस नॉनसेंस. एंड ऑफ द डे एवरीवन इज गोइंग टू गेट किल्ड. आप क्या समझते हैं कि कोई किसी को मारता है और मारने वाला बच जाता है? नहीं. आप जब किसी के घर में आग लगाते हैं तो एंड ऑफ द डे आपका भी घर जलता है. तो ये प्रोटेस्ट है, अक़वाम मुत्तहिदा के सामने है. इंशाल्लाह इसका नाम है स्टॉप वॉर मेक आर्ट. कहने का मतलब ये है कि आप इस जंग को बंद करें, रंगों के साथ लोगों को अमन की तरफ लेके आए, आपस में इंटरेक्शन पैदा करें, आपस में एक दूसरे के पॉइंट ऑफ व्यू को समझें, और जो गलत है गलत को गलत कहें और सही को सही कहें. ऑलरेडी मैं इस पे काफ़ी सारी पेंटिंग्स बना चुका हूँ, और इंशाल्लाह ये वाला प्रोटेस्ट आप आने वाले दिनों में देखेंगे. अब सिर्फ डेट डिसाइड कर रहे हैं, उसके बाद हम लोग ये कर रहे हैं कि वहीं पे अक़वाम मुत्तहिदा के सामने एक बहुत बड़ी कैनवस बिछाई जाएगी, और जहाँ पे न्यू जर्सी और न्यूयॉर्क और अपना जो फिली है या कनेटिकट है, वहाँ के आर्टिस्ट आएंगे, वो लोगों के सामने लाइव पेंट करेंगे, और जो भी उनकी थॉट्स हैं वो उसके ऊपर सरफेसिस पे लेके आएंगे. दूसरी बात, हम क्या करते हैं कि बड़े बड़े जो पीएचडी होते हैं या बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल होते हैं, बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग होते हैं, उनको इन्वॉल्व करते हैं कि जी हम अपने इर्द गिर्द चीज़ों को फिक्स कैसे करें. मीन समथिंग लाइक हम कहते हैं हाउ टू फिक्स पाकिस्तान.
تو پاکستان کو فکس کرنے کے لیے ایک چھوٹی سی چیز جو میں نے بہت پہلے بھی ایک دفعہ کی تھی، اینڈ آئی گاٹ ویری اس کے اندر مجھے بڑا مزہ آیا ہے، بڑا ایکسائٹیڈ پروگرام تھا، اور وہ پاکستان میں نے کیا تھا۔ اس میں کیا کیا تھا کہ جو سیکنڈری اسکول کے بچے تھے ان لوگوں کے سامنے ان کو بٹھایا، ہر اسکول میں گئے، ان کو بتایا جی کہ یہ آپ کا شہر ہے، جس بھی شہر کے اندر وہ ہم نے وہ کیا تھا، جیسے ہم نے کراچی، اسلام آباد، لاہور، پشاور، ایبٹ آباد، اور اسی طرح چند چھوٹے شہروں میں بھی کیا، کوئٹہ میں بھی کیا۔ لیکن میں آپ کو ایک کہانی ایبٹ آباد کی بتاتا ہوں۔ ایبٹ آباد کے اندر ہم ایک کر رہے تھے آرٹ فار پیس اور ہاؤ ٹو فکس پاکستان۔ تو وہاں پہ بچے پینٹنگز بنا رہے تھے، ساتھ ساتھ اپنے سجیشنز دے رہے تھے۔ اس زمانے میں افغانستان کے اندر ایک جنگ جاری تھی، اور وہ ٹیررزم کے خلاف، اور آئے دن ڈرون اٹیک ہوتے تھے، عجیب و غریب ماحول تھا۔ تو وہ اس کے اوپر پینٹنگز بنا رہے تھے۔ تو وہاں پہ ایک بچے نے پینٹنگز بنائی، اور اس کے اندر صرف ایک چھوٹا سا سلوگن لکھا، اور وہ سلوگن تھا دا وار آف ٹیررزم از اے ٹیررزم۔ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ اس بچے نے کہا کہ یہ جو وار آف ٹیررزم کے نام پہ آپ لوگوں کو مارتے ہیں، وہ ٹیررزم نہیں ہے کہ معصوم لوگوں کے اوپر آپ بم برساتے ہیں۔ تو اسی طرح جب بچوں کو آپ کسی چیز کا بتاتے ہیں، ہاؤ ٹو فکس دس سٹی، یا ہاؤ ٹو ڈیزائن دس سٹی، یا ہاؤ ٹو مینج دس سٹی، کیونکہ بچوں کے جو آئیڈیاز ہوتے ہیں وہ بڑے آرگینک ہوتے ہیں، بڑے سیدھے سادے ہوتے ہیں۔ اس کے اندر یہ چکر بازیاں نہیں ہوتی جو ہم لوگ کرتے ہیں کہ جی ان چودھری صاحب کا اتنا حصہ ہے، بریگیڈیئر صاحب کا اتنا حصہ ہے، کرنل صاحب کا اتنا حصہ ہے۔ تو یہ چکر نہیں ہوتا، اس میں سیدھا سیدھا بچے بتا دیتے ہیں کہ جی ایسے کریں۔ میرا خیال ہے ہمیں اپنے بچوں کے ساتھ بھی، اپنے گھر میں بھی جو چھوٹی چھوٹی ہم چیزیں پلان کرتے ہیں، اس کے اندر بچوں کے آئیڈیاز بھی لینے چاہیے، ان سے ڈسکس کرنا چاہیے کہ یار وی ہیو ٹو امپروو اوور کوالٹی آف لائف، اینڈ ہاؤ وی کین ڈیزائن اوور ہاؤس۔ ہم لوگوں کی کیا ایکٹیویٹیز ہونی چاہیے، کس طریقے سے یہ تمام چیزیں مینیج ہوں۔ تو کبھی کبھی کیا ہوتا ہے، بچے بڑا لاجیکل آنسر دیتے ہیں، لیکن آپ بات تو کریں نا۔ تو اس قسم کا ایک پروگرام ہے انشاءاللہ، اور اس میں ضروری نہیں ہے کہ آپ مثال کے طور پہ آپ کہتے ہیں کہ آپ امریکہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کہتے ہیں یار پاکستان میں چیزیں فکس کریں، ہو سکتی ہیں، لیکن آپ جس بھی ٹیریٹری پہ رہ رہے ہیں، جس بھی نیبرہڈ میں رہ رہے ہیں، چاہے آپ امریکہ میں رہ رہے ہیں، یورپ میں رہ رہے ہیں، آپ اس سوسائٹی میں جہاں برید کر رہے ہیں وہاں پہ کوئی ڈفرینس کریٹ کریں، وہاں پہ کوئی پازیٹیو ایکٹیویٹیز کریں۔ یہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ ہمارا کیا ہوتا ہے کہ ہماری ساری محبتیں کیا ہوتا ہے بیک ہوم کے لیے ہوتی ہیں، لیکن جہاں پہ ہمارے بچے گرو ہو رہے ہوتے ہیں، جہاں پہ ہم لوگ برید کر رہے ہوتے ہیں، جہاں پہ ہمیں نوکریاں ہوتی ہیں، ہمیں ہر قسم کا بینیفٹ ہوتا ہے، اس سوسائٹی کے لیے ہم کوئی کام نہیں کرتے۔ نہیں، آپ کو کرنا چاہیے۔ آپ امریکہ میں رہتے ہیں، امریکہ کے لیے کریں کیونکہ وہ آپ کا ہوم ٹاؤن ہے۔ آپ انگلینڈ میں رہتے ہیں تو آپ انگلینڈ کے لیے کریں۔ آپ سعودی عرب، دبئی میں رہتے ہیں، یو ہیو ٹو بی اے لائل ود دیٹ سسٹم۔ سو اس طرح کا یہ پروگرام ہے، آج کل اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ لیٹس سی کیا ہوتا ہے۔ انسان کوشش کرتا ہے، کوئی نہ کوئی، انسان کو ویسے بھی فارغ نہیں بیٹھنا چاہیے، کیونکہ یہ ٹائم جو ہوتا ہے یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کو ایک پریزنٹ ہوتا ہے، اور اس ٹائم کے اندر آپ کے پاس بہت ساری چوائسیز ہوتی ہیں، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، اپنے گول فکس کر سکتے ہیں، دوسروں کی زندگی میں کمفرٹ لا سکتے ہیں۔ لوگ کہتے ہیں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یار مجھے نوکری نہیں ملتی، یا میں فلانا پرابلمز ہے، لیکن اس کے تمام سولوشنز آپ کے اندر ہوتے ہیں۔ نوکری کے بارے میں ایک چیز کہوں گا کہ آپ کی جو بھی سکلز ہیں، اور آپ کے ارد گرد جہاں جہاں پہ ان سکلز کی یوٹیلائزیشن ہے، یا جہاں جہاں آپ کی ضرورت ہے آپ کی سکل کی، آپ
तमाम दरवाज़ों को खटखटाएं. You have to go and knock all the door and tell him कि this what I have man, ये मेरे पास टैलेंट है, ये मेरे पास स्किल है, ये मैं आपके लिए काम करना चाहता हूँ, एंड ये नंबर्स हैं मुझे चाहिए जो मेरी बेसिक नेसेसिटीज को फुलफिल करते हैं. लेकिन आपको दरवाजा खटखटाना पड़ता है, नहीं है तो कारोबार करें. बहुत सारी चीजें आजकल तो ऑनलाइन, बहुत सारे ऐसे एप्स हैं, यूट्यूब आपको बहुत सारी चीजें सिखा देता है. इवन मैं सच्ची बात बताऊं, जिस दिन मैं घर पे अकेला हूँ, मुझे खाना बनाना है और मुझे नहीं पता कि यार ये फलाना खाना कैसे बनता है, मैं यूट्यूब पे जाता हूँ और मुझे 10 किस्म की ऑप्शंस मिल जाती हैं. और कभी कभी इतना डिलीशियस खाना बनता है तो मुझे अपने ऊपर रश आता है कि वाओ, दिस व्हाट आई मेड इट मैन. सो अपनी जिंदगी में भी आप देखें कि आपके पास क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, कौन कौन से रास्ते हैं, कहां से आप अपनी जिंदगी में और दूसरों की जिंदगी में कंफर्ट ला सकते हैं. और दूसरा, आपके अंदर बड़ी हिडन पावर्स हैं, आपके अंदर बड़े बड़े टैलेंट हैं. आप अपना रोना क्या रोना, आप दूसरों की भी मदद कर सकते हैं, आप दूसरों को भी नौकरी पे लगवा सकते हैं, दूसरों को भी चैनलाइज कर सकते हैं, दूसरों को भी आप डायरेक्शन दे सकते हैं. बट फर्स्ट यू हैव टू एक्सप्लोर योर ओन टैलेंट, व्हाट यू हैव इन योर इनसाइड. सो ये सारी की सारी चीजें हैं. अगर हम इसके ऊपर वाकई काम करें, यकीन माने, वी कैन मेक अ बिग डिफरेंस. हमारी ज़िंदगी भी खूबसूरत होगी, हम भी सुकून में होंगे, और प्लस काम करने में मज़ा बड़ा आता है. और वो काम तो आप काम हमेशा वो करें जिसको आप फील लाइक करें, जिसके अंदर आप इंजॉय करें. ये नहीं है, काम को बर्डन मत समझें. और एक बात याद रखिएगा कि काम से आपकी तबीयत कभी ख़राब नहीं होती. तबीयत आपकी ख़राब होती है जब आप फारिग होते हैं. कहते होते हैं फारिग दिमाग जो होता है शैतान का गढ़ होता है. आपको सारी डिप्रेशन, तमाम ये जो ज़हनी बीमारियां होती हैं, ये सिर्फ फारिग होने की वजह से होती हैं. लेकिन अपने आप को आप बिजी कर लें, आप गार्डनिंग करें, आप पेंटिंग्स बनाएं, आप शायरी करें, कोई क्राफ्टमैनशिप करें, जो भी जिस चीज़ को आप फील लाइक करते हैं आप उसको करें. आपने गाना गाना है, गाना गाएं. आप दूसरे शहर जाना चाहते हैं, घूमें फिरें, ट्रैवल करें, लेकिन डू समथिंग. इसीलिए कहते हैं किया करो, किया करो, किया करो. अगर कुछ भी ना हो तो अपने कपड़े फाड़ के सिया करो. सो दिस व्हाट आई थिंक वी हैव टू डू. एनीवे, दैट इज सच अ ब्लेसिंग डे. खूबसूरत दिन है. तो अपने आप को चैनलाइज करें, अपने आप को उठाएं, अवेक करें, फिर देखें अल्लाह ताला कितने बड़े हैं. अच्छा जी, कौन आया है? ओए शब्बो बजी आई हैं, माशाल्लाह. शब्बो, शब्बो आ जाओ. अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम. कैसे हैं आप? मैं ठीक ठाक हूँ, आप कैसी हैं? बहुत अल्लाह का अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। बहुत खुशी हो रही है आपको देख के लाइव पे। शुक्रिया. आज मैंने कहा आज मैं लेक्चर देता हूँ लोगों को. किस बात का लेक्चर दे रहे थे तो बताएं। ऐसे ही रैंडम रैंडम लेक्चर. अच्छा, चलिए। आ, मैं आजकल क्या कर रहा हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा के सामने एक मैं अपना प्रोटेस्ट कर रहा हूँ. उसका नाम है आई प्रोटेस्ट एंड माई प्रोटेस्ट. अच्छा, उसके लिए मैंने काफी सारी पेंटिंग्स बनाई हैं, तकरीबन 100 के करीब. और वो वहीं पे सारी की सारी पेंटिंग्स लग जाएंगी. उसके बाद मेरी गाड़ी वहां खड़ी होगी. आपने मेरी गाड़ी तो देखी हुई है ना. जी वो तो देखिए, एक चलते फिरते शोर मचाती है. वो बताती है. एक एक चीज़ मैं आपको और बता सकती हूँ अगर आप उसमें ऐड करना चाहें तो। जी जस्ट ए जी, सजेशन। बताएं. अभी मैं सुप्रीम कोर्ट की एक वो देख रही थी, कार्रवाई देख रही थी। उसमें हमारे जस्टिस साहब काज़ी फ़ायद ईसा ने इमरान रियाज के नाम पर पूछा है अपनी अदालत में, वो कौन है, जी जी, इमरान रियाज कौन है. तो मैं चाहती हूँ कि आप एक ऐसी पेंटिंग बनाएं जिसमें आप अदालत का वो रखें और इमरान रियाज को पब्लिक बनाएं और उसको हम्म, लिखें कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान डज नॉट नो हु इज़ इमरान रियाज. जी जी. क्योंकि नहीं नहीं, मैं बना देता हूँ. मैंने कल एक वीलॉग किया था. मुझे इंतहाई तकलीफ इस बात की पहुंची है कि जिन लोगों को
انصاف کی کرسی پہ بٹھایا گیا ہے وہ انتہائی آنکھیں بند کر کے بات چیت کر رہے ہیں، کان بند کر کے بات چیت کر رہے ہیں، اور اپنے اطراف سے بالکل غافل ہو کے بات کر رہے ہیں۔ پوری پاکستانی قوم کو پتہ ہے کہ عمران ریاض کون ہے، جس کو اتنے عرصے سے بند کیا گیا، اس کی زبان کاٹ دی گئی، اس کی زبان میں لکنت آ گئی، اس کا حلیہ بیچارے کا بدل دیا انہوں نے مار پیٹ کے اس کا۔ اور قاضی فائد عیسیٰ صاحب پوچھیں کہ عمران ریاض خان کو اس سے زیادہ افسوس کی، اس سے زیادہ شرم کی بات ہماری جسٹس کے لیے، ہماری عدلیہ کے لیے اور کچھ نہیں ہو سکتی۔ آپ کو پتا ہے کل میں نے ویلاگ کیا تھا اور بڑا وہ ہٹ ہوا، بڑے لوگوں نے دیکھا، آپ بھی دیکھیے گا، میں آپ کو بھیجوں گا اس کا لنک۔ اس کے اندر نا میں نے کہا تھا کہ قاضی جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کہتے ہیں کہ عمران ریاض کون ہے، تو میں نے کہا کہ قاضی صاحب یہ بتائیں کہ آپ لندن کی شہری ہیں یا آپ سری لنکا کے شہری ہیں؟ آپ کو یو ڈونٹ نو یو آر لیونگ ان پاکستان اینڈ یو آر اے چیف جسٹس آف پاکستان، آپ کو نہیں پتا چلا کہ 1.5 سال تک ہمارے یہاں ہر کیا خبریں تھیں، کیا لوگ تھے، کون سے لوگ تھے؟ میرا خیال ہے کہ یہ بات بالکل صادر آتی ہے، اور میرا خیال ہے پاکستانی جو عدلیہ ہے وہ اس کے اوپر بالکل صادر آتی ہے کہ قانون اندھا ہوتا ہے۔ اندھا بھی ہوتا ہے، بہرا بھی ہوتا ہے۔ کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں یار، کوئی بات کون نہیں، ہے کوئی آپ کے ساتھ؟ پتہ یہ کیا، ہے کون؟ وہ ہے یہ اپنا یہ میرا چھوٹا بھائی ہے انقلاب، اور یہ انقلاب، اس نے اپنا ماشاءاللہ وہ بدل دیا ہے، اسد، پہلے ہاں اس کا کچھ اسد، اور آتا تھا۔ یہ اسد ہے۔ اس نے میرے بیٹے نے اس کا نام چرایا ہے یا اس نے میرے بیٹے کا نام چرایا ہے؟ میرے بیٹے کا میں نام یہ جانتی اسد ہوں ہے۔ انقلاب کو، جانتی ہوں۔ کیسے ہو انقلاب؟ ٹھیک ہو؟ الحمدللہ الحمدللہ۔ تو بس میں یار آج بڑے دنوں کے بعد میں نے کہا میں بھی تھوڑا ہیرو بنتا ہوں۔ اچھا سنیں میں کیا پڑھ رہا ہوں ابھی، یہ دیکھیں کتاب، یہ بڑی مزیدار کتاب ہے، پوری پڑھیے گا کیا لکھا ہوا ہے۔ رائز، ہاں ہاں، ٹوگیدر بھی رائز، ہاں ٹوگیدر بھی اچھا رائز۔ یہ وومن امپاورمنٹ کے اوپر ہے پوری، کہ وومن کی جتنے بھی پروٹیسٹ ہوئے نا اس کے اوپر ساری کی ساری اس کے اوپر ہے۔ تو میں آج کل اس کو پورا کر رہا تھا، کیا تھا بیسیکلی۔ اچھا ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، لوگ لگتا ہے پروٹیسٹ بھابھی کا کرتے ہیں ڈنڈا تو خوب چل رہا ہے آپ کے اوپر۔ ہاں کچھ نہیں۔ نہیں میں کہہ گئی جو میں نے کہنا تھا وہ بعد میں کہہ گئی۔ نہیں آج کل میں ٹو بی آنےسٹ میں بڑا انجوائے کر رہا ہوں، صرف یہ ہے کہ 2 دن سے میں ذرا تھوڑا سا سپریس تھا، کیونکہ جو پروجیکٹ شروع ہونا تھا، اصل میں پتہ کیا شبو، مجھے اپنے کام سے بڑی محبت ہے۔ اچھا اگر مجھے اپنے کام سے چھٹی ہو جائے نا تو میں بڑا ڈپریس ہو جاتا ہوں۔ اب جو پروجیکٹ میں نے شروع کرنا تھا وہ پروجیکٹ ہوا نہیں شروع، تو اسی لیے میری کیونکہ جو اپنا سال کا پہلا دن ہوتا ہے نا یا دوسرا دن ہوتا ہے، اس کے اندر میں اپنا کام شروع کر دیتا ہوں، کیونکہ مجھے یہ پتا ہوتا ہے کہ میں اگر پہلے دن سے کام کروں گا تو میں خوش ہوں گا۔ پہلے 2 دن ہی چھٹی ہو گئی، یہ چھٹی جو ہے نا وہ مجھے کاٹتی تھی۔ چلے کوئی بات نہیں ہے، اٹس نیور ٹو لیٹ۔ ایگزیکٹلی، نہیں اب انشاءاللہ میرے دن آنے والے ہیں۔ میری فلم کا پروجیکٹ شروع ہو رہا ہے، مطلب شروع تو ہو چکا ہے، بیچ میں یہ چھٹیاں آ گئی تھی نا جس وجہ سے میں بڑا بے قرار ہو میرا گیا بھی تھا، جو پروگرام ہے جو لیکن میں نے شروع کیا تھا نا وہ بھی پینڈنگ میں پڑا ہوا ہے۔ میرے 2 انٹرویوز ہیں اس وقت پینڈنگ میں پڑے ہوئے ہیں، اور آپ کا بھی انٹرویو میں نے کرنا تھا، تو آپ کا بھی جو نمبر بھی جو ہے مجھے چاہیے، اپنا نمبر بھیجیں تاکہ میں آپ کو اس کے سوالات بھیجوں جلدی سے۔ میں نے بھیج دیا نا نمبر آپ کو، اچھا میں دوبارہ چیک کرتی ہوں۔ اوکے آپ سے چیک چیک کیجیے۔ میرا نمبر بڑا آسان ہے، 707-5000 516 ایریا کوڈ ہے، ٹھیک ہے، میں دیکھ لیتا ہوں۔ 707-5000 نمبر نہیں بہت بتائیں، آسان نمبر ہے میرا۔ میں نے سنا کہ لائف پہ نمبر نہیں بتاتے ہیں۔ نہیں میرا یہ نمبر ہے، مجھے پتا ہوتا ہے میں نے کس کا اٹھانا ہے کس کا نہیں اٹھانا۔ چلیں یار، آپ نہیں بتائیں سب۔ دیکھیے ایشوز تب کریٹ ہوتا ہے کہ جب آپ اپنے ساتھ خود ایشو کریٹ کرواتے ہیں، ٹھیک ہے؟ آپ کبھی کسی کی ٹیریٹری کو کراس مت کریں، کوئی بھی آپ کی ٹیریٹری کو کراس نہیں کر سکتا، دس واٹ آئی بلیو۔
رائٹ हाँ, एब्सोल्युटली हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये होता है कि हम जब किसी की टेरिटरी की को क्रॉस करते हैं या किसी को फिंगर पॉइंट करते हैं ना, तो फिर आपको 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 फिर उसका एक्शन का रिएक्शन आता है। बस ये है, जहाँ पे आपने देखा कि नहीं, माइंड योर ये ओन मेरा, बिजनेस हाँ, ये मेरा रास्ता ही नहीं है, तो मैं उससे ज्यादा आगे जाता ही नहीं। हाँ माइंड योर ओन बिजनेस माइंड योर ओन बिजनेस। और वैसे भी इंसान को, मेरा ख्याल है कि दूसरे की टेरिटरी की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। हर आदमी का अपना वे ऑफ लाइफ होता है, लेट हिम ब्रीद इन दैट। लेकिन हमारे यहाँ क्या होता है कि हम लोगों की जीन्स के अंदर एक चीज है, जब तक पंगा नहीं लेंगे मजा नहीं आएगा। ये तो है पंगा नहीं तो चंगा नहीं पंगा इज नो चंगा। अभी मैं देख रहा था आपकी वो लाइफ में, मैं नीचे बैठा हुआ था, तो मैं थोड़ी देर के लिए बैठा था, तो आप बड़े गुस्से में थी, आप उनको डांट रही थी। मैं क्या करूं मेरी समझ में नहीं आता है माशाल्लाह सब समझदार लोग बैठे हुए होते हैं और अपने कैपेसिटी के हिसाब से बातचीत कर रहे होते हैं बट दे एक्चुअली अंडर एस्टिमेट अदर पीपल्स कैपेसिटी एंड कैपेबिलिटी विच और इज़ वेरी दूसरों को इंपॉर्टेंट अंडरमाइन इन कर देते हैं। जी अंडरमाइन कर देते हैं ना विच इज़ वेरी रॉन्ग मैं उनको यही समझाना ये चाह रही गलत थी बात। कि आप सब लोग माशाल्लाह समझदार हैं बट यू आर अंडरमाइनिंग इमरान खान डिसीशंस how he is taking जी, the decision his capability and capacity are far much better than whoever is sitting here so एब्सोल्युटली, uh, यस। so they actually उनको थोड़ा बुरा लग गया मेरी ये बात करना बट ठीक है हो सकता है मेरी साहब कोई उनको पसंद नहीं आई लेकिन ये कि साहब कोई का इंसान से साहब कोई के साथ ही बात करनी चाहिए आपको पता है कि एक होता था पाकिस्तान में, क्रिकेटर होता था जिसकी ये 3 उँगलियां नहीं थी ना, हम्म वो मेरे बड़े भाई का क्लास फेलो था कराची के अंदर। ये जो इलामा इकबाल, ये स्टार गेट के पास कॉलेज है ना, पहले वो लियाकत कॉलेज में थे, उसके बाद इलामा इकबाल कॉलेज में थे। हम्म तो एक दिन क्या हुआ कि वो आए हुए थे घर पे, तो मुझे कहने लगे चलो यार तुम्हें मैं नेट प्रैक्टिस दिखाता हूँ ना। तो ये वर्ल्ड कप होने वाला था, तो मैं, मेरे बाल बड़े बड़े थे, बड़ा गोरा चिट्टा था, और हम्म मुझे वो ले गया अपने साथ, अपना स्टेडियम, ये अपना जो कराची का जो क्रिकेट का स्टेडियम है वहां ले गया। नेशनल अच्छा, स्टेडियम सबसे पहली चीज जो मैंने वहां पे एंजॉय की वो ये की कि वहां पे बड़े बड़े ये जो वीवीआईपी लोग आए हुए थे, उनके बच्चे जो थे वो नेट प्रैक्टिस देख रहे थे। खान साहब ग्राउंड के अंदर जो है वो नेट प्रैक्टिस करवा रहे थे। अच्छा, हम लोग बैठे हुए थे साइड पे, जहाँ पे खिलाड़ी वगैरह बैठे हुए थे, तो वो सारे बच्चे बच्चे आते थे और मुझे कहते थे आप किसकी तरफ से खेलते हैं। मैंने कहा मैं अभी बैंक की तरफ से खेलता हूँ। तो मतलब मैं क्रिकेट खेलने वाला बंदा ही नहीं था, मैं शुरू से फुटबॉल खेलता था, मैंने बड़े ऑटोग्राफ दिए। खैर, बॉटम लाइन ये है, मैंने खान साहब को देखा पहली दफा जिंदगी के अंदर। मुझे थोड़ा सा महसूस हुआ कि खान साहब बहुत प्राउड आदमी है, हम्म और थोड़े से, मतलब कि एक होता है, उन्होंने अपने इर्द गिर्द इतनी बाउंड्री वॉल लगाई हुई थी कि डर रिजर्व लगता था कि कोई रिजर्व जाके उनसे रिजर्व मिले। वेरी रिजर्व खैर, बात खत्म हो गई। उसके बाद मेरी उनसे दूसरी मुलाकात, जहाँ से मुलाकातें शुरू हुई, वो हुई थी, मैं गया हुआ था नॉर्दर्न एरिया में पीआईए की डायरी डिजाइन करने के लिए, पीआईए का प्रोजेक्ट कर रहा था, और खान साहब भी नॉर्दर्न एरियाज में गए हुए थे, अपनी 3 बुकों के लिए फोटोग्राफी करने गए हुए थे। हम्म अच्छा, वहां पे खान साहब के साथ खाना खाया। अच्छा, खान साहब के साथ मुलाकात हुई, क्योंकि जाहिर है नॉर्दर्न एरियाज में बहुत कम लोग जाते हैं, तो हम्म वहां पे, तो खान साहब ने पूछा आप लोग क्या कर रहे हैं, हमने कहा जी हम लोग पाकिस्तान टूरिज्म कन्वेंशन के लिए, पीआईए के लिए फोटोग्राफी करने आए हुए हैं, मैं और नदीम खान जो है वो पाकिस्तान के फेमस फोटोग्राफर हैं, और प्लस अब्दुल बासित के कजन है, जो हाई कमिश्नर थे इंडिया के अंदर, पाकिस्तान के। खैर, हम्म बात खत्म हो गई, इतनी ये इंटरेक्शन था। तीसरा इंटरेक्शन उनसे हुआ जब उनकी बहन मेरी दोस्त बनी, छोटी वाली शैला, जिनकी डेथ हो गई है हम्म, हम्म, 2014 के अंदर। हम्म, तो उन्होंने कहा वही खान साहब के लिए हम लोग एक
تمام سینئر اور جونیئر آرٹسٹ کی ایک ایگزیبیشن کر رہے ہیں ہالیڈے ان ہوٹل کراچی میں، اور پینٹنگز ہم آکشن کریں گے. اس کے پیسے جو ہیں ایس کے ایم ٹی کو جائیں گے، شوکت خانم کو جائیں گے. اور پلس ہم لوگوں نے ایک شو کرنا تھا چیف منسٹر ہاؤس کے اندر، جہاں پہ عطا اللہ عیسی خیلوی صاحب نے آنا تھا، اور مظفر علی شاہ تھے اس زمانے میں جو چیف منسٹر تھے سندھ کے. خیر جی، اس پروجیکٹ میں خان صاحب کے ساتھ میری پہلی دفعہ زندگی میں سب سے زیادہ ملاقاتیں ہوئی. میں شیلا کے ساتھ جا کے ان کو ایئرپورٹ سے لے کے آیا، میں نے ان کے ساتھ زمین پہ بیٹھ کے کھانا کھایا، میں نے ان کو قریب سے دیکھا. میں کہتا ہوں اتنا پائیدار، اتنا ڈیسنٹ، اتنا محب الوطن، اور سب سے خوبصورت چیز جو میں نے خان صاحب کے اندر دیکھی اس کا کوئی جواب نہیں ہے، ان کی آنکھوں میں حیا تھا. وہ ہمیشہ خواتین کو نیچے دیکھ کے بات کرتے تھے. اچھا، اس زمانے میں خان صاحب کافی شرمیلے تھے، اب تو بلنٹ ہے نا، پہلے بہت شرمیلے تھے. تو یہ خان صاحب کو میں نے قریب سے دیکھا. بالکل صحیح دیکھا. یعنی میں نے آپ کو اپنا بتایا کہ میرا جو یور ایک ججمنٹ از انٹریکشن ویری آن ریالٹی بیسس. آپ کا ججمنٹ جو بڑا ریالٹی بیسس پہ ہے. نہیں، پتہ کیا، انسان کا پتہ چل جاتا ہے نا جب انسان کسی کے ساتھ بیٹھتا ہے، بات کہتے ہیں نا کرتا ہے. ہزاروں اچھا، سال. وہ ان نیسیسری بات نہیں کرتے تھے، وہ باتیں کرتے تھے ہمیشہ لاجیکل بات کرتے تھے، پریسائز بات کرتے تھے، مولا علی اور کا سیدھی قول بھی بات. یہی کہ بات ناپ تول کے کرو، کم گفتگو کرو. مولا علی کا قول اور ہے کم ویسے بھی گفتگو قرآن کرو. حکیم میں ارشاد فرمایا گیا بار بار کہ سیدھی بات کرو. ہاں. کہتے ہیں نا تو ہزاروں سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے، بڑی مشکل سے ہوتا ہے چمن میں دیدہ ور پیدا. دیدہ ور پیدا. تو یہ جو دیدہ ور پیدا ہو صحیح گیا نا، کہہ رہی اس کی قدر نہیں کی ہماری عوام نے، قدر نہیں کیا، اور کچھ نہیں. نہیں، انشاءاللہ دیکھیں یہ جو فسطائیت کا دور ہے نا، تو تمہارا دیکھیں اسد ایک بات اٹس اے بتا، گڈ کوشچن، اسد اٹس اے یہ گڈ کوشچن. اوکے، کین آئی آنسر فرسٹ بفور یو؟ وحید، میں آنسر کروں ان کی بات کا اگر آپ اجازت جی دیں تو. کریں آپ، میرے اٹس اے پاس بھی ویری ہے. گڈ کوشچن. آئی ریئلی لائک دا کوشچن یو آسک می. دیکھیے، شہرت کی جس کو تمنا ہوتی ہے نا، وہ شہرت کا خواہش مند ہوتا ہے، اور جس کو عزت کی تمنا ہوتی ہے وہ عزت کا خواہش مند ہوتا ہے. لیکن یہ دونوں چیزیں اللہ کی طرف سے انسان کو نصیب ہوتی ہیں، اور اللہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. We are not talking about the popularity of Imran Khan being a captain of a cricket team. He himself was a very nice personality person, shy person, but very honest person at the same time. جب ہم کسی کو ہم سمجھتے ہیں نا کہ اگر وہ یہ نہ ہوتے تو کیا وہ کوئی سیٹ جیت سکتے تھے، یا بالکل جیت سکتے تھے، کیونکہ ان کے اندر وہ کوالٹی ہے جو جس کو ہم کہہ سکتے ہیں صادق اور امین کا جو انہوں نے لقب ان کو دیا گیا ہے. ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی ایسے شخص کے لیے ہم نے پہلی دفعہ سنا ہے جس کو صادق اور امین کہا گیا ہے، اور ابھی لیٹسٹلی تو ان کو معصوم بھی کہہ دیا گیا ہے. تو یہ جو تین چیزیں ہوتی ہیں بڑی مشکل سے کسی کو نصیب میں ملتی ہیں کہ کوئی آپ کے لیے. ویک لیڈر ان واٹ سینس؟ No. انقلاب. No, he could not. Okay, he could not do anything better اسد than what he has done. اسد اسد میں تھوڑا سا پریسائز جواب دے دیتا ہوں اس کا. اوکے، دیکھو، آپ کو پولیٹیشین نہ ہر پتھر کے نیچے سے ہزاروں مل جاتے ہیں، لیکن ریبر ایک ہوتا ہے. اور ریبر جو ہوتا ہے نا، ریبر یہ نہیں دیکھتا کہ کیا، دیکھیں ان لوگوں کے پاس سارے ٹیکٹکس ہیں، ان لوگوں نے اپنے لوگ انجیکٹ کیے ہوئے ہیں، سسٹم کے اندر انجیکٹ کیے ہوئے ہیں، یا ہر چیز کے اندر ایک نیا فتنہ کریٹ کرتے ہیں. لیکن جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ بڑا آرگینک ہوتا ہے.
ٹھیک ہے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تھے، سب سے پہلے انہوں نے کیا کیا تھا کہ 40 سال تک وہ لوگوں کے درمیان میں ایک عام انسان کی طرح رہے. تو انہوں نے لوگوں کے اندر یہ کنونس چیز، کیا. ہوں لوگوں نے کہی کہ یہ ہوں صادق ہیں، یہ ہوں امین ہیں، ہوں یہ بزنس پراسپیرٹی سے کرتے ہیں، ان کا ہوں اخلاق اچھا ہے، ان کا اخلاص اچھا ہے، یہ ہوں خواتین کی عزت کرتے ہیں، یہ بوڑھوں ہوں کے ساتھ شفقت سے، محبت سے، عزت کے ساتھ پیش آتے ہیں، بچوں کے ساتھ شفقت کرتے ہیں. اس کے بعد کیا ہوا، اللہ تعالیٰ نے ان کو چوز کیا. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے ایک رسپانسبلٹی دی کہ یو آر آخری پیغمبر اس مین کائنڈ کے ہیں، اور آپ نے اللہ کا یہ پیغام دینا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم اتارا. اسی طرح کیا ہوتا ہے، ہر آدمی کی اللہ تعالیٰ، نہیں نہیں میں نہیں، اصل دیکھیے ایک چیز سمجھنے کی کوشش کریں کہ اس بندے کو نا، دیکھو لیڈرشپ کی جو کوالٹیز تھی نا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کو اس قسم کے اپنا بھٹی سے نکالا کہ اس کو ایک راستہ دیا جس کے اندر اس نے ایز اے اسپورٹ مین اس نے لیڈ کیا. ٹھیک ہے. اس کے بعد اس کے لیے ایک بالکل ایک نئی چیز تھی کہ اس نے کہا کہ یار میں نے ایک ہاسپٹل بنانا ہے، کیونکہ پاکستان میں دیکھیں، میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. دنیا میں 2 بادشاہ گزرے ہیں. ٹھیک ہے. دونوں کی بیگمیں ایک بیماری کی وجہ سے فوت ہو گئی، مر گئی. ایک آدمی نے، ایک بادشاہ نے کیا کیا کہ اپنی بیگم کی یاد میں تاج محل بنوایا. ٹھیک ہے. جو آج بھی ایگزسٹ کرتا ہے. اور دوسرے جو کنگ تھے، انہوں نے اپنی بیگم کے لیے، انہوں نے دنیا کا پہلا کینسر ریسرچ سینٹر بنایا تھا، وہ تھے کنگ آرتھر. ٹھیک ہے. سن نہیں Where is that? Can you explain me any part of this world نہیں، that there's لیکن no کسی نے cancer انیشیٹو exists? اسٹیپ تو لیے نا. پہلا نہیں پہلا نہیں، پہلا پہلا بٹ بارش کا مجھے قطرہ مجھے تو بتا بنے ہیں دو، نا. وہ کون سی جگہ ہے دنیا کی اس خطۂ زمین پر جہاں پہ کینسر ایگزسٹ نہ کرتا ہو؟ کوئی ایک ایسی جگہ بتا دو. Okay, if you understand that, then you must realize it that in Pakistan the cancer is on the last stage basically. باقی جگہ پہ جو ایگزسٹ کرتا ہے وہ اس اسٹیج پہ ہے جس پہ اس کو اس کی کیور کی جا سکتی ہے. پاکستان میں جب عمران خان اپنے پاور میں آیا ہے تو اس وقت اس کینسر کی لاسٹ اسٹیج ہے. اب اس لاسٹ اسٹیج کو کس طرح سے اوور کم کرنا ہے، یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے، اور نہ ہی عمران خان کو اس وقت یہ اتھارٹی تھی کہ وہ اس کا کوئی کیور کرتا اپنی ڈسیشن کے ساتھ. تو جس حیثیت سے یا جس حالت میں وہ پاکستان کا وزیر اعظم بنایا گیا ہے، اس حساب سے اس نے اپنی زندگی میں اس پیریڈ آف ٹائم وچ ہی واز بین گیون، ہی ہیز ڈن سو مینی گڈ جابس ڈن ود ان دیٹ particular period of time. In compared to the other politicians, they had much better time to do something better for the nation. ٹھیک ہے نا. سو وٹ when you are comparing people, think about who is the least worse. Okay, so I'm not saying that عمران خان جو ہیں وہ کمپلیٹلی کوئی معصوم الخطا ہیں کہ ان سے کوئی خطا نہیں ہو سکتی، یا کوئی فرشتہ ہیں، یا کوئی، وہ بھی ایک ہمارے اور آپ کے جیسے انسان ہے. بٹ جو کوالٹیز اللہ تعالیٰ نے سیلف ان آ کو جائیں. دی ہے السلام علیکم. وہ وہ بہت کم لوگوں میں آتی ہے. اور میں اس بات پہ آپ سے اس لیے کہہ رہی ہوں کہ آپ اس بات کو سمجھیے کہ اتنے کم عرصے میں جو اس نے کام کیا ہے وہ بہت بڑے کام کر گیا ہے، اور اس چیز کو اس کے جانے کے بعد لوگوں نے زیادہ ریئلائز کیا ہے. اگر آپ کو یاد ہو جب اس کی حکومت تھی تو لوگ اس کے اوپر ٹف ٹف کر رہے تھے، بہت سے لوگ، لیکن جب اس کو ہٹا دیا گیا ہے تو لوگ اس کے ساتھ زیادہ ہو گئے ہیں. اور اس کی جو شعور تھا اس کا، وہ اتنا جاگا ہوا تھا. اس نے کہا اگر میں سڑکوں پہ آ گیا تو میں اس سے زیادہ پاورفل ہو جاؤں گا. وہ کہہ رہا تھا یا نہیں کہہ صحیح رہا تھا؟ بات.
اور اس کے بعد جب اس کو جیل بھیج دیا گیا تو وہ اس سے بھی زیادہ پاورفل ہو گیا. تو کہنے کا مطلب یہ بھائی کہ جو ڈیسیشن وہ کر رہا ہے میں سمجھتی ہوں کہ وہ اس کی سینس آف ہاں ایگزیکٹلی وہ اس کے حساب اچھا سے. شبو، سیلف آئی ہیں، سیلف یہ چھوٹی بہن ہے ہماری، ٹھیک ہے. ہلو السلام سیلف. علیکم سیلف. السلام علیکم وحید بھائی. آپ وعلیکم السلام، جیتی رہے خوش رہے. سو مچ. شبو آپ کیسی ہیں؟ میں ٹھیک ہوں میری جان. شبو آپ آپ کو کیسی میں ہیں؟ یاد ہوں یا نہیں؟ بالکل یاد ہے تمہاری آواز سے میں پہچان گئی ہوں تمہیں. ٹھیک ہے جی. السلام علیکم. برگر والے بھائی کیسے ہیں آپ؟ یہ ہمارے برگر والے بھائی سب کو ہی جانتی ہوں وحید بھائی. بد کو آپ. جی جی. اچھا جب میں نے کاظمی صاحب کو بھی ریکویسٹ سینڈ کر دیا لیٹس سی اف ہی جوائن. میں نیچے کام کر رہی ہوں ساتھ ساتھ آپ لوگوں کی باتیں بھی سن رہی ہوں. اچھا نہیں اچھا. نہیں، شکریہ. آج قاضی صاحب کو بلائے. آج پتہ کیا، آج میرا دل چاہ رہا تھا، میں نے کہا چلیں آج اپنی لائف کھولتے ہیں. میں نے کافی عرصے بعد اپنی لائف کھولی ہے نا. ہاں مجھے تو پتہ ہے. میں تو دیکھتے ہی آ گئی. میں نے کہا بھائی وحید کی لائف پہ تو ضرور جانا ہے سونے سے پہلے آدھے گھنٹے کے لیے. نہیں آپ کو بسم اللہ بتاتی ہوں بسم اللہ. شبو کی میں کاظمی صاحب ڈائی ہارٹ فینز ہیں. اچھا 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 ویری گڈ. آپ کو پتہ نہیں ہوگا لیکن میں آپ کو بتاؤں ہم آپ کے بہت بڑے فین ہیں شبو. نہیں یہ تو شبو کی میری یہ آپ نے میں میری بہت بڑا فین ہوں، آپ کو بتا نہیں عزت سکتا. افزائی آپ نے کی ہے میری. میں اس قابل نہیں ہوں. میں بالکل ہی حقیر انسان ہوں اور میرے اندر کوئی ایسی کوالٹیز نہیں ہے. آپ لوگ کی محبت ہے، آپ لوگوں کا پیار ہے. تھینک یو سو مچ. تھینک اچھا یو. سیلف آپ کو پتہ ہے کہ جو شبو ہیں وہ ایکٹریس ہیں اور پاکستان میں بڑے اچھے اچھے پلیس کیے ہیں انہوں نے ٹیلی ویژن کے لیے. نہیں یہ مجھے نہیں پتا تھا. اے بھائی یہ سیلیبریٹی ہیں. اللہ چلیے زبردست. دیٹ از سو نائس. دیٹ سو نائس. چلیے awesome. چلیے مجھے 2 سیلیبریٹیز تو ایٹ لیسٹ جانتے ہیں، ایک وحید بھائی ایک شبو. نہیں یہ مجھ سے بہت بڑی ہے بھائی، میں تو کچھ نہیں بیچتا. اگر آپ جانتی ہوں تو وی آر آل سیلیبریٹیز اکارڈنگ ٹو ٹک ٹاک. نو ناٹ اکارڈنگ ٹو ٹک ٹاک. نہیں ٹک ٹاک نہیں. وہ جو نو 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 آپ کو پتہ ہے وہ اس کا جو نام لیجیے اس کا جو جس کے سارے یہ تھیٹر کا تم تو جانتے ہو نا بھائی کیا نام ہے اس کا جس نے سارے تھیٹر جس کے اوپر سارے تھیٹر بنے. یار میرے ذہن سے نام کیوں نکل رہا ہے اس کا. نام لو. علی احمد صاحب ہیں، نہیں فقان یہاں کے حیدر ہیں. نہیں پاکستان کے نہیں ہے بھائی. ایوری پرسن ہیز گاٹ این یہاں پہ ایگزسٹ. شیکسپیئر شیکسپیئر ہے، اچھا نیل صحیح سائمن ہے. صحیح. Yeah, شیکسپیئر that's true. اس نے یہ کہا تھا کہ ایوری پرسن از این ایکٹر اینڈ ہیز گاٹ اس کی انٹرنس اینڈ ایگزسٹ ہوتی ہے. So we are all actor in this world and we are all have got our own quality and our own capacity and performances in this world to prove ourselves what we are. صحیح. بالکل کیا ہوتا ہے کہ ٹیلنٹ ہر انسان کے اندر ہوتا ہر ہے، چیز ہر صرف ایک یہ کے ہوتا ہے اندر. کسی کو پلیٹ فارم مل جاتا ہے، کسی کو نہیں مل سکتا بیچارے کو. But still we are all good actors in this world. We are all good وہ actors. ایک شعر ہے، میں آپ کو سنا دیتا ہوں. سیلف آپ ہی سنیے گا، یہ میرا اپنا شعر ہے. ارشاد ابھی کام پہ کہتے گیا ہیں بھائی. کہ اچھا کہتے ہیں ہمیں یوں ہی نہ سمجھو تم، ہمیں یوں ہی نہ سمجھو تم، ہم بھی وجود رکھتے ہیں. ہم تو دریا ہیں اپنا ہنر معلوم رکھتے ہیں. اپنا ہنر معلوم رکھتے ہیں. زبردست. واہ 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 بہترین. تو ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک اگر ٹیلنٹ کاظمی پیدا صاحب کیا آئے ان ہوا کو ہے، لے لو بھائی. اسکل ہے. اگر کاظمی صاحب ہیں آپ کی لائف پہ تو ٹھیک ہے. اچھا میں کاظمی صاحب کو لے رہا ہوں اصل میں. اچھا مجھے وہ نہیں آتا، نوٹیفیکیشن نہیں آتا. ایک منٹ میں دیکھ رہا ہوں. آ گئے ہیں. مجھے نظر کیوں نہیں آ رہے کاظمی صاحب؟ میں نے سب کو لے لیا ہے، میں جتنے میرا بھی خیال ہے لوگ ہیں. سیلف میں نے ان کو سینڈ کیا ہے. اب آئی ڈونٹ نو وہ بزی ہیں اوپر کام بچوں کے ساتھ. میں نیچے ذرا بیسمنٹ میں کام کر رہی ہوں میں یہی امیزون کہہ کا. رہی تھی کہ میں سمجھ گئی تھی کہ تم وائف ہو نا ان کی کاظمی صاحب. جی جی السلام علیکم. جی. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. کس کو بول رہا سلام؟ میں تمہارا جواب دوں. نیچے لکھا. ہاں نہیں نیچے سلام بھی آیا اور ایک اور مہمان بھی آئے ہیں نا. میرے پاس کیوں نہیں آ رہا ہے یہ I think live flow.
अच्छा, मैंने तो 8-10 लोग नीचे आए थे, सबको कह दिया आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, रेवड़ियां बट रही है। गुड रेवड़ियां बट जिसको शुगर है वो भी आ नहीं, जाए। एक दिन बड़ा मजा आया शब्बो, हाँ, मैंने लाइव खोली यार, 3500 लोग मेरी लाइव को देख रहे थे। नहीं नहीं हाँ। नहीं। मैं मजाक नहीं कर रहा, मैंने उस दिन मुझे थोड़ी देर के लिए एहसास हुआ कि यार मेरी बेगम तो मुझे बेफजूल समझती है। तो उसको दिखा देते ना जाके, ये देखो नहीं, 35 उस दिन मैं बड़ा शेर बन के घूमता रहा, मैं कहा देखो आज तो हलवा पकना चाहिए। फिर पका के खाया नहीं खाया? नहीं, शी इज अ वंडरफुल, शी इज माय लिटिल, मैं आपको बता नहीं सकता, वो मेरी आदत है। कहते हैं, लोग हमारा कहते हैं वजूद आपको है उससे मोहब्बत हो गई, आपको यार, इससे शी मोहब्बत इज हो अ गई, पार्ट ऑफ यू। आप यकीन माने मुझे उसकी आदत हो गई है यार। हाँ, शी इज अ पार्ट ऑफ यू नाउ। यस, वो मेरी सोल है। गुड, खुशी लगती है, अच्छा लगता है जब ऐसा सुनती हूँ तो। हाँ, अल्लाह नहीं, ताला मजे की हमेशा, बात यह है कि अल्लाह हमेशा जिंदगी में इतनी सलामत कम रखे उम्र तुम दोनों शादी को। हुई थी ना, तो हम एक दूसरे के टीचर भी हैं, मैं उसका टीचर भी हूँ, तो मैंने उसको पढ़ाया भी है, तो इसलिए ना वो कभी कभी सर कहती है ना, तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है, तो मैं फिर बच्चों के सामने बड़ा प्राउड होके फिरता हूँ। अब वो जब तक तुमने जितना उसको पढ़ा दिया वो सब समझ के अब तुम्हारे ऊपर वही अप्लाई कर रही है जो जी तुमने काजमी उसको साहब पढ़ा। आ गए जी, अब उनको ऐड सिर्फ करें। चलो दरख्त पे चढ़ना नहीं सिखाया। हाँ। सही सही, बड़ी गहरी बात की आपने कि जान कैसे बचाऊंगा। हाँ बिल्कुल। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। हाँ काज़मी जी, साहब मेहमान कैसे आ हैं गए आप? हैं, मेहमान आए हैं। मेहमान को लो भाई, बड़े अच्छे मेहमान हैं ये। अब बस मैं चुप हो जाऊंगी। नहीं तुम भी बोलो भाई, नहीं, तुम भी कोई बोलो, बात तुमको किसने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम काज़मी वालेकुम जी, सलाम, जीते रहे जीते रहे। शब्बो, कैसे कैसे हैं? आप? वेयर हैव मैं यू ठीक बीन? हूँ, लॉन्ग आप टाइम नो बताएं सी। कैसे हैं आप? कैसे हैं आप? ठीक यार ठाक हैं? देख मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। ना, काजमी साहब आके वहीद भाई की लाइफ पर आए, पूछ रहे शब्बों का है। नहीं, मेरी लास्ट टाइम जो इनके मोहब्बत साथ है इनकी, मुलाकात हुई, अपने मोहब्बत। वालिद साहब के लिए सूप बना रही थी। जी जी जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत कैसे हैं मोहब्बत वलीद है, भाई? कैसे आप लोगों हैं? की मोहब्बत है ये, आप लोगों की मोहब्बत ठीक है ठाक हैं? बिल्कुल ठीक ठाक। जी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप आपको बताइए पता है आप काजी साहब, मैं और शब्बो जो है ना बड़े खुशकिस्मत हैं, पूछे क्यों? माशाल्लाह जी। अच्छा, मेरी अम्मी आती है ना, तो मैं अपनी अम्मी के लिए चाय बनाता हूँ। अब तो पाकिस्तान गई हुई है, अभी इंशाल्लाह मार्च में आ रही है ना, इंशाअल्लाह, तो अल्लाह और ये सलामत भी अपने अब्बू की खिदमत करती हैं, मैं अपनी माँ की खिदमत करता हूँ। जी जबरदस्त जी, माशाल्लाह। कैसे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, काज़मी साहब, आप कैसे हैं? शुक्र मैम, शुक्र, बिल्कुल करम मालकों का, मौला का एहसान। जी जी जी। एक और काज़मी साहब की भी ब्रॉड चलती है, काजिम, क्या नाम है उनका, जिनकी ब्रॉड पे मैं भी थी भी तो कुछ देर पहले, तो उनकी भी ब्रॉड चलती है, उस पर काफ़ी लोग आते हैं, रोज़ाना होती है उनकी, 11:30 बजे से शुरू होती है। हाँ बिल्कुल, मैंने देखी है। आपको पता है, मेरे भी एक काजवी साहब दोस्त थे, बड़े अच्छे, उनके साथ मैंने बड़े नाश्ते किए हैं। सुबह सुबह ना हम साथ निकला करते थे, उन्होंने ड्रामे भी साथ किए हैं। एक हमने ड्रामा किया था ताजमहल में, जिसमें राहत खालदा काज़मी, रियासत थी, साजिद राहत हसन। काज़मी की जी, बात कर राहत रहे हैं। राहत काजमी की बात कर रहा हूँ। तो हमने किया था ना, सच अच्छा ना झूठ बुरा। तो ये जो आजकल वो उसके साथ है ना, सिटी स्कूल के साथ है, उसके एडमिनिस्ट्रेटर है ना, अच्छा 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 अच्छा, कराची के अंदर। हाँ। कैसे अंडे वाले बर्गर को मैंने सलाम नहीं किया। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाई, वालेकुम सलाम। मैं भी कैसे हैं भाई? ठीक ठाक हैं? अच्छे हैं? मैं ठीक, आप सुना? ये तुमको सब अंडे वाला बर्गर क्यों कह रहे हैं? बाबू ये यार उस दिन अगर भी जिस क्या है, दिन मैंने उस मुर्गी दिन भी अंडा कहा ना दे, उस दिन बस बगैर अब बंद खा लेते हो। अब मैंने कहा, अब इनका नाम ये पढ़ चुके हैं, हम क्या कर सकते हैं। मुझे ये वाला मतलब हजम हो गया। अच्छा, क्यों भाई? इनकलाब, ऐसा क्या तुमने इनकलाब बर्पा कर दिया है कि तुम अंडे वाले बर्गर बन गए हो? अब अंडे बेच के इनकलाब लाना है। लेकिन अंडे लेकिन ये गंदे अंडे ना बेटा बेचना, पढ़ते भी हैं, तुम्हें पता है ना, अंडे पढ़ते हैं गंदे जब अंडे इनकलाब पड़ते ना हैं। आए तो। तो आज उसके ऊपर अभी आज ना का मेरी जी शब्बू मैम, आप कहिए। नहीं सॉरी,
आप बोलिए। वो मेरी बेगम जो है ना वो उनको जब बड़ी डिस्कशन का ना कोई बड़े टॉपिक में डिस्कशन का मूड होता है ना तो वो मुझे बहुत रचा के कहते हैं कि हालात और ये जो बन रहे हैं उन्होंने बहुत लंबा रचाया ना कि यार वो इस तरह बन रहा है और ये यहाँ से स्टार्ट हो रहा है, थर्ड वर्ल्ड वॉर इज ऑन द होराइजन, इट विल हैपन। तो मैंने कहा यार मैं यूं करता हूँ कि काफी बटेरे और मुर्गियां ला के घर में रख देता हूँ कि अंडे और मुर्गी तो अवेलेबल हो रहा है, बाकी देखी जाएगी बाद में। शब्बो एक बात बताता हूँ। शब्बो हाँ एक दिन बोलिए काजमी साहब ने अपनी बेगम से पूछा, जी। काजमी साहब अपनी बेगम को कहते हैं कि यार तू हर वक्त लड़ती रहती है, हमारी लड़ाई खत्म किस तरह हो सकती है? तो सर्स ने कहा बड़ी आसानी के साथ। तो काजमी साहब ने पूछा कैसे? कहती है आइंदा से बड़े फैसले आप करें और छोटे फैसले मैं करूंगी। तो काजमी साहब ने पूछा कि अच्छा बड़े फैसले क्या हैं? उन्होंने कहा कि ये कि पाकिस्तान सलामती काउंसिल का मेंबर बनेगा या नहीं। अच्छा। उसने कहा कि पाकिस्तान और क्रिकेट इंडिया का क्रिकेट का मैच होगा या नहीं। उसने कहा इमरान खान को ये छोड़ेंगे या नहीं। उसने कहा ये बड़े फैसले हैं। तो कहने लगे अच्छा ठीक है, छोटा फैसला क्या है? कहती है इस महीने तुम्हारी माँ को पैसे भेजने या नहीं, ये मैं डिसाइड करूंगा। गुड वन। गुड वन सर। ये जो वहीद है ना, ही हैज़ गॉट अ वेरी गुड सेंस ऑफ ह्यूमर ना। मुझे जो उनकी जो चीज़ पसंद आती है इनमें जो एक बहुत खूबी है वो गुड सेंस ऑफ ह्यूमर है। बहुत अच्छी बात करते हैं और बहुत अच्छे तरीके से बयान भी करते हैं, विच हैज नॉट मेनी पीपल हैव गॉट दिस टैलेंट। एक दिन मेरी अब्बा ने अम्मा से पूछा, मेरी अम्मी से पूछा कि यार हमारी शादी को कितने साल हो गए हैं? तो मेरी अम्मी ने कहा कि हमारी शादी को 35 साल हो गए हैं। कहते हैं वाओ यार, पता ही नहीं चला 35 साल गुजर गए हैं। अब तो तेरी मेरी शक्ल भी मिलती है, इस तरह लगता है बहन भाई हैं। बहन भाई हो गए हैं। हाँ। तो यार मैं सोच रहा हूँ एक शादी और ना कर लूं। तो अम्मा कहती है जब जवान बहनें घर पे हो भाई को शादी नहीं करनी चाहिए। मैं कहा और बोलो। वेरी वेल सेड। बहुत अच्छा जवाब दिया आपकी मम्मी ने। नहीं उनका, मेरे फादर का सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा था। उन्हीं से एक आया दिन आपके कराची में अंदर। आए घर में, और घर में आके कहते हैं कि जल्दी से करें, मेरे मेहमान आए हैं तो आप चाय बना दें। अम्मी से कहा ना, तो अम्मी ने कहा कि पानी नहीं है। तो कहने का कोई बात नहीं, दूध तो कोई बात नहीं, कावा ही बना ले। मैंने कहा अब्बा पानी नहीं है। तो ऐसा तो होता है कई दफा। सॉरी काजमी साहब आप बात करें, सॉरी मैंने बीच नहीं में नहीं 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 बीच दिया था। मैं कर चुका, ऐसा ऐसा कुछ वो नहीं है। मैं बता रही थी कि आज आप ही की उनके सुनिए जी। जी आज उनके उस पे ब्रॉड पे टॉपिक था कि सुप्रीम कोर्ट के व्हाट इज़ द रोल ऑफ सुप्रीम कोर्ट फॉर ह्यूमन राइट्स। तो मुझे तो हंसी आ रही थी। मैंने कहा आप लोग माशाल्लाह अकल रखते हैं, शऊर रखते हैं, और ऐसा टॉपिक आपने रखा है कि जिसकी खुद आपको भी समझ नहीं है कि ह्यूमन राइट्स पाकिस्तान में हैं कहाँ। तो चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो या कोई सभी कोर्ट हो, जुडिशनल कोर्ट हो या जो भी आप कोर्ट आप जहाँ भी कोर्ट होता है, कोर्ट ज़रूर है लेकिन इंसाफ नहीं है तो राइट कहाँ से मिलेगा? जहाँ इंसाफ यार होगा वहाँ राइट भी मिलेगा। जब वो पाकिस्तान में ह्यूमन सिर्फ फौजी हैं जिनके वो तमाम राइट्स हैं। राइट्स हैं, हाँ बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा, एब्सोल्युटली। सर मुझे किसी ने एक नक्शा भिजवाया है पाकिस्तान का, उसके ऊपर लिखा हुआ है कि ये प्लॉट डीएचए की मलकियत है। सही बात, पूरा पाकिस्तान डीएचए की मलकियत है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। मेरे फादर ने एक बड़ी सीरियस बात की थी, और आप यकीन माने मैं अब आके मुझे पता चला मेरे फादर ने कहा कि मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा रिग्रेट ये है कि मैंने पाकिस्तान एयरफोर्स में 18 साल सर्विस की है। अच्छा, आपको पता है कितनी बड़ी बात उन्होंने की थी कि दिस इज माय रिग्रेट, ये मेरी जिंदगी के साथ एक मेरा दुखती रग है। तो मेरे कहा अब्बा अगर आप पाकिस्तान एयरफोर्स में ना काम करते तो फिर क्या करते? कहता खोचा लकड़ी का टाल बनाता। सोचा लकड़ी का टाल बनाता।
باہر کیا ہم وہ لوگ مسئلہ ان کو ایئر فورس سے نہیں، پاکستان ایئر فورس سے تھا، نہیں کیونکہ ایئر اصل میں فورس کی پتہ کیا، اصل میں مسئلہ یہ میرے فادر نے تین جابیں کی ہیں. ایک پاکستان ایئر فورس میں وہ تھے، پھر اس کے صحیح بعد وہ پی آئی اے میں تھے، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد وہ ہیلی کاپٹر سروس کے انچارج تھے جو یہ ناردرن ایریاز میں چلتی تھی. میرے جی فادر نے ماشاء اللہ پی آئی اے کی یونین کے وہ جوائنٹ سیکٹری بھی تھے. میرے فادر کا نام بڑا مشہور تھا، اگر آپ کو یاد ہوگا، ایک ہوتی تھی پیاسی یونین ہاں ہوتی تھی پیاسی، پی آئی ہاں اے، اور پیاسی، اس ہاں. کے جو جوائنٹ سیکٹری تھے ان کا نام تھا خلیل الرحمان، اور وہ میرے والد صاحب تھے. اچھا اچھا صحیح. اچھا اچھا، یاد آ پنگے گیا باز مجھے. تھے. پیاسی، پیاسی پہ یاد آ گیا. ہاں یار تنظیم ہوا کرتی تھی یار پیاسی. وہ آپ اندازہ لگائیں کہ 9 بچے ہوں جس آدمی کے ہیں، ہاں ماشاء اللہ. وہ نئی آنے والی اماں کا بھی پاؤں بھاری کر دیں تو کتنی بڑی بات ہے. بہت بڑی بات ہے. اپنے ابا کے سارے راز یہیں کھول دو گے تم ہیں؟ چلو کوئی بات نہیں. سارے راز تم یہیں کھول کے رکھ دو ہمارے سامنے. یار اندازہ لگائیں کہ 30 سال کی عمر میں میرا بھائی ہوا یہ تھا، لائیو مطلب ہاں تو سوری صحیح سوری، ہے. گو ایڈ. میں نے کہا وحید بھائی کے ابا، وحید بھائی کی لائف، وحید بھائی کی مرضی. ہاں آمین آمین. ہاں میری لائف، میرا ابا میری مرضی. ان کی لائف ان کی مرضی. تو اچھا ہمارے یہاں ایک چیز ہے کہ آپ کو جی پتہ ہے کہ یہ سیلف کے جو نانا ہیں، ان کی 4 شادی ہیں اور ان کے ماشاءاللہ سے 27 ماموں ہیں. ماشاء اللہ جی، ماشاء اللہ اسلام آباد میں آپ اینٹ اٹھائے نا تو ان کے نیچے ان کا رشتہ دار نکل آتا اسلام آباد میں. ہاں جی، اتنے ہیں. مطلب ہاں جی، اگر شادی پہ اپنے رشتہ دار بلائے تو 600-700 کا مجمع بلڈ ریلیٹیوز کا لگ جاتا ہے او مائی گاڈ. کہ اتنے رشتہ دار ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ مجھے ماشاء اللہ. اتنی اچھی بات قادری صاحب آپ نے یاد دلائی ہے کہ میرے ابو کے نا 63 گرینڈ چلڈرن ہے نا. تو ماشاء ایک اللہ. ایک بچہ پیدا ہوا زلزلے کے، جب زلزلہ آیا تھا تو ایبٹ آباد میں تھے، تو میرا بھائی آ کے کہتے ہیں ابو اس کا نام کیا رکھوں؟ کہتے بچے اس کا نام تم زلزلہ خان رکھو. اس کا نام زلزلہ خان ہے، نہیں. راضی کے بیٹے کا. تو یہ پٹھانوں میں یہ نام ویسے ہوتا ہے. ہاں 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 وہ آپ کو ہوتا پتہ ہے. ہے مصیبت خان بھی میں نے سنا، ایک میرا دوست ہے پشاور میں رہتا ہے، اس کا نام مصیبت خان مصیبت خان ہے. مشکل سے پیدا ہوا ہوگا. اب ماں نے تنگ آ کے رکھ دیا ہوگا، یہ تو بڑی مصیبت ہے منوج پیدا ہوا اس کا نام. صرف اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے کہو، کیا تم انہیں پیار سے مصیبت خان نہیں کہتی اپنے قاضی صاحب کو؟ نہیں کبھی بھی نہیں، کبھی بھی نہیں، کبھی بھی نہیں. ماشاءاللہ ہم دونوں میں لڑائی بھی بہت ہوتی ہے، لیکن یہ اس طرح کی محبت خان کہتی ہیں، مصیبت محبت خان خان کہتے ہیں ہم. محبت خان. لیکن ماشاءاللہ ہماری محبت کی جو ایویڈنس ہے نا، وہ ہمارے 5 بچے ہیں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یار قسم خدا کی کیا ہم آپ نے ایگزامپل کریٹ کی ہے. انقلاب سے تم یہ بات بھی نہیں کر سکتے. کون سی ایگزامپل سر؟ کس کی بات کر رہے ہیں آپ؟ سر 5 بچے ایگزامپل ہے نا. ارے سر میرے دادا کے، میرے والد کے ٹوٹل سبلنگ 11 تھے. ماشاء ماشاء اللہ. اللہ ہم 9 بہن بھائی ہیں اور ماشاء اللہ. ایک بار یہ سیلف جو ہے پتنی 6 ہیں کہ 7 بہن بھائی ہیں. کتنے یار، میں تو گن کے تھک جاتا ہوں. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ایک عورت کہتی ہے کہ میرے میاں تو مجھ سے بالکل بھی پیار نہیں کرتے، مجھے کبھی محبت ہی نہیں ملی. کہ اچھا آپ کی شادی کب ہوئی؟ ان کا اب تو کافی عرصہ ہو گیا. کہ کتنے بچے؟ کہ 9 بچے ہیں، لیکن سچی محبت آج بھی نہیں ملی. اس کو اور کتنی محبت چاہیے تھی سچی، 9 کے بعد بھی اس کو نہیں پسند. اچھا آپ سب کو مبارک ہو آج جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی آج ولادت سے. بس جی آپ کو بھی جی آپ بہت بہت مبارک. مبارک جی ہو. آمین آمین آمین. جنت اپنا شکریہ، بہت شکریہ شبو، آپ آئیں. اینڈ سیلف بچے آپ اور کاظمی صاحب آپ کو اگر میں ایک بات کہوں تو آپ مائنڈ تو نہیں کریں گے؟
सर बिल्कुल भी नहीं जी सर। सर मुझे साला बना ले, सर ये मैं कैसे करूं? क्योंकि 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 सेल्फ मेरी बहन है छोटी। अरे नहीं सर जी, आप भाई सर, ये स्पीड बहुत ज्यादा है सर जी, मतलब पहले अरे ये यार स्पीड बहुत भरी हुई अच्छा है नहीं, मैं आपके बच्चों का मामू बन जाऊंगा, एक सर जी। बाबू और सही, 100 बिस्मिल्लाह, बहुत सारे और भी हैं। एक बाबू और सही। 27 में आपका क्या नहीं, आपकी रहा ये मोहब्बत का ये ये शुक्र। बड़े बड़ा वाले सही। मामू होंगे ना ये, क्योंकि हाँ, बाकी तो सारे आपसे छोटे हैं। मेरे ना भाई, मैं अपने बहन भाइयों में ये सबसे बड़ी हूँ, तो आपकी ये बड़े मोहब्बत का वाले शुक्रिया होंगे। सर, ये आपकी मामू मोहब्बत का अब्बा शुक्रिया होंगे, सर मामू जी, अब्बा। इनको आपकी तुम मोहब्बत आके का मामू शुक्रिया। अब्बा आपकी मोहब्बत पुकारना। का बहुत बहुत शुक्रिया वहीद शुक्रिया भाई। सर। इट्स हाँ, ऑलवेज कोई वेरी बात वार्म कोई टॉकिंग टू बात यू, नहीं। बहुत अच्छा हम लगता हमेशा से मैं तो सबको कहता हूँ, जहाँ वहीद भाई होंगे वहां पे कह के बिखरे होंगे। बिल्कुल, तो वेयर एवर आई डेफिनेट। सी हिम, वेयर एवर सी हिम, मैं रुक जाता हूँ। ऊपर आओ बहुत फिर आओ, सही मैं नीचे बैठ के बिल्कुल सुन लेता हूँ कि थोड़ा फ्रेश हो जाते हैं इनके साथ। हाँ, ये कभी भी नहीं, ऐसी बात नहीं करते कि जो किसी का दिल दुखा रही हो। बड़ी अच्छा अच्छी कासमी बात साहब, की। आपके आने से पहले शब्बो जो है ना इमरान खान की बात कर रही थी। आपने देखे अंडे वाले बर्गर का नाम नहीं लिया, वो खफा होके चले गए। हाँ, मुझे यही लगता है, वो एकदम नहीं, बगैर इजाजत लिए चले गए हो तुम, ये यार वो अच्छा बड़ा नहीं अच्छा, किया तुम। मुझे आई डोंट नो अबाउट बहुत हिज अच्छे एज, बच्चे हैं वो, वो बहुत अच्छे बच्चे आई हैं, डोंट नो हमें अबाउट बहुत हिज अच्छे एज, लगते हैं। लेकिन नहीं, हमें अच्छा बहुत लगता है वो। डिसेंट है। असद अब जो है ना बहुत डिसेंट बंदा है। मुझे नहीं असद ने पता कभी, मैंने एक चीज देखी है, असद असद नाम है, गलत बात नहीं करते, नहीं मतलब इनकी एज इखलाक के क्या मामले है? में बहुत अच्छे। वहीद ये भाई उनकी बच्चों यंग एज है, क्या ये है? भी मेरा ख्याल है 22-23 का है शायद आई ये। हैव नो आइडिया, लेकिन हमें फॉर सम रीजन बड़े अच्छा लगता है। हाँ, सर वो फॉर नहीं, सम यूएस रीजन आर्मी, हमें अच्छा आपको लगता है पता है वो। वो यूएस आर्मी में, पता है आपको? हाँ, मैं थे हमें थे। हाँ, ये यूएस नो बहुत, आर्मी आइडिया, में है। लेकिन हमें बड़ा अच्छा लगता लेकिन है कह वो। रहे हैं अफगानिस्तान नहीं जाऊंगा, जो मुझे कह रहे हैं इसकी सब, अफगानिस्तान नहीं जाऊंगा। हम्म। तो आपको अच्छा, पता है काजमी साहब की इनका नाम क्या है? इनकलाब नाम है कि असद नाम है? असद असद, नाम है। असद नाम है उनका, असद। अच्छा, जो वो ओरिजिनल नाम है ना असद जी, है। उनकी उनमें एक शरारतीपन है विद रेबेलियन, ये हम्म। कंबाइन करके जो हाँ, उनकी शरारत है वो मुझे इतनी अच्छी लगती है, क्योंकि काजमी रिबेलियस साहब को अपना शरारत है। बचपन याद आ जाता है। इसी तरह मुझे बचपन में रिबेलियस शरारत करना। मतलब मैं मजाक में नहीं कह रही, रियल में काजमी साहब वाज द सेम, ही वाज वेरी। हमारे कजन, मेरे कजन है काजमी साहब, ताया के बेटे, तो वो ये हम जो है ना इनसे डरते थे कि भाई कोई शरारत ये ना करे, वरना ये रुला के बंदे को छोड़ते थे शरारत में। अभी वो अच्छा, ये असद जो है वो बैठे हुए अब थे एक तुम दफा, इनको रुलाती रहती हो या नहीं? जी तकरीबन। तो कोई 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 खातून आई कि कोई, हाँ कोई खातून आई, तो उन्होंने बड़े बुरे में कहा कि मैंने 3 दफा सलाम किया, किसी ने वालेकुम एक नहीं मिनट कहा। में ले रहा हूँ आपको। तो असद भाई ने उनको 20 दफा नीचे वस्सलाम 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 लिखा, तो वो खातून हाँ, और भी ऑफेंड हो गई। हम्म। माशाल्लाह माशाल्लाह, मुझे जो उसकी क्या अच्छी बात लगती है, मैंने उसको कई दफ़ा मुख्तलिफ ब्रॉड्स पे देखा है लोगों की, ये अक्सर ये गुरु, बर्गर लव भाई गुरु ऊपर आ की, जाए ना, हम आपकी इतनी तारीफें कर रहे हैं। जी शब्बो लव, का। नहीं मैंने उनको लिया है लेकिन आए नहीं है वो, मैंने ये उनको वो ये कई एक्सेप्ट किया दफ़ा है। मैंने इसको दूसरी ब्रॉड पे भी देखा है, इज़ात की, गुरु, लव गुरु की, इरफान की, कई दफ़ा मैंने इसको बहुत से लोगों की लाइफ पे देखा है। द बेस्ट पार्ट ऑफ हिज पर्सनालिटी इज़ कि उसके ऊपर इतना क्रिटिसिज्म करते हैं लोग, इसको, इसके साथ बाद दफ़ा बहुत गंदी ज़ुबान भी इस्तेमाल कर रहे होते हैं, बट ही नेवर यूज्ड एनी नहीं, बैड वर्ड, he's a very ही नेवर यूज्ड अ बहुत बैड अच्छा, हमें वर्ड। हमें बहुत अच्छे लगते हैं, और वो बड़े कंपोज्ड आदमी हैं, हाँ, तो आई लाइक हिम पर्सनली। मतलब हाँ, काजमी मुझे, साहब को कोई यंग बंदा कभी पसंद नहीं आ सकता, नहीं बड़ी आता। कमाल की अच्छा, बात है कि अच्छा, इनको मैं ये पसंद नहीं आ कहना गई। चाहता, मैं ये नहीं कहना चाह रहा था, आपने कह दी, ये हकीकत है। मुझे बड़ी मुश्किल से किसी का, जैसे वहीद भाई, आपने जो पसंद है, जो नहीं है नहीं है, इसके स्पेशली बीच में मैं यंगर नहीं रहता। जनरेशन में तो हाँ, आजकल तो बहुत ही मुश्किल होता है कि कोई मतलब सही बच्चा हो जो मतलब बात को समझ और सके। और इसके बावजूद कि मैंने उनको 2-3 दफा इनवाइट किया, ये नहीं आए, हमें फिर भी अच्छे लगते हैं, नो प्रॉब्लम। एक दफा आ गए। अच्छा, हमारे गांव, मेरे गांव में मेरी 2 लोगों से बड़ी दोस्ती होती है, एक छोटे बच्चों से और एक बुजुर्गों से। तो एक दिन क्या हुआ, मेरे फूफा मेरे से नमाज पढ़ रहे थे सुबह के वक्त ना, तो नमाज के बाद वो दुआ मांग रहे हैं, बड़ी गड़गड़ा के दुआ मांग रहे हैं। तो मैंने कहा क्यों फूफा, बूढ़े हुए हो तो तब मस्जिद आए हो। मैंने कहा अब तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा। ओ माय ये तो मेरे सामने की बात है ना, ये मेरे ऐसे सामने की बात है ना,
کہ میری جو ہے یہ کیا کہتے ہیں میری خالہ ہے اور ہم ان کو ہاں بڑی خالہ کہتے ہیں. تو وہ ایک پرابلم تھا فیملی کا. اچھا میں ساتھ بیٹھا ہوا تھا اور میں ان سے قرآن پڑھتا تھا. تو وہ گڑ اچھا گڑا کے دعا کر رہی ہیں کہ پردگار آسمان کے پردے پھاڑ دے اور قبول فرما. سر اسی ٹائم نا جب وہ جائے نماز پہ بیٹھی ہے میں سپارہ پڑھ رہا ہوں, تیز زلزلہ آیا نا, تو میری وہ اچھا خالہ اٹھتے اٹھتے کہ یا اللہ اتنا جلدی اور اتنا تیز نہیں کہا تھا میں نے, تو قبول کر. تو یہ میرے ساتھ یہ میرے ساتھ بیٹھا ہو کہ وہ کہہ رہی کہ اللہ اتنا جلدی اور اتنا تیز نہیں کہا تھا کہ قبول کر. وہ ایک آدمی بڑا تنگ تھا زندگی سے, یا اللہ مجھے اٹھا لے, یا اللہ مجھے اٹھا لے. فرشتہ آ گیا اٹھانے کے لیے, کہا تم کون؟ کہنے میں موت کا فرشتہ ہوں. کہتا ہے میں تو مذاق کر رہا تھا یار. اچھا کاظمی صاحب کے ساتھ یہ ریئل لائف میں ہوا ہے. کاظمی صاحب کہتے تھے پاکستان میں طالبان کا بڑا مسئلہ چل رہا تھا. کاظمی صاحب کہتے اے اللہ مجھے طاقت دے کہ میں ان کو جو ہے نا ان کو مزہ چکھا دوں. تو کاظمی صاحب کی جو ہے آرمی میں ایف سی پشاور ایف سی میں جو ہے جاب لگی اور یہ نارتھ وزیرستان رزمک پہنچ گئے. اچھا. اب رات کو وہاں پر طالبان نے اٹیک کیا. کاظمی صاحب کچھ عرصے بعد ریزائن کر کے آگے کہتے ہیں یا اللہ میں نے لوکیشن نہیں بتائی تھی, مجھے اٹھا کے ڈائریکٹ طالبان کے سامنے پھینک دیا. پھر میں نے کہا اللہ یہ طاقت اب اسلام آباد میں مجھے دینا, وزیرستان والی ٹھیک نہیں ہے میرے ان لیے. کے ساتھ ریئل ہوا. سیلف ان کی بات سے مجھے یاد آیا کہ کیا ہوا کہ ایک بارڈر کے اوپر نا پاکستان میں بارڈر کے اوپر فوجی بیٹھے ہوئے تھے. تو ایک فوجی اپنے کمانڈنگ آفیسر کے پاس گیا, کاظمی صاحب جیسا بندہ گیا, اور جا کے کہتا ہے کہ صاحب ایک دن کی چھٹی چاہیے. تو آگے سے کمانڈنگ آفیسر کہتا ہے جوان تمہیں پتہ ہے دشمن سامنے کھڑا ہوا ہے اور تم چھٹی مانگتے ہو, کوئی چھٹی نہیں ہے, جاؤ. خیر جی کاظمی صاحب واپس آ جاتے ہیں یونٹ میں. تھوڑی دیر بعد یونٹ میں شور ہوتا ہے, اور جوان کاظمی دشمن کا ٹینک لے آیا, دشمن کا ٹینک لے آیا. دیکھتے ہیں کاظمی صاحب انڈیا کا ایک ٹینک لے آتے ہیں. کمانڈنگ آفیسر بڑا خوش ہوتا ہے, کہتا ہے جوان تم نے کتنا بہادری کا کام کیا ہے, جاؤ ایک دن کی چھٹی کر کے آؤ. خیر کاظمی صاحب جاتے ہیں, گاؤں شاؤں سے گھوم کے واپس آتے ہیں. پھر ہفتہ ڈیڑھ گزرتا ہے, دوبارہ جاتے ہیں اپنے کمانڈنگ آفیسر کے پاس, کہتے ہیں صاحب 2 دن کا چھٹی چاہیے. اس نے کہا تم نے مذاق بنایا ہوا ہے, کبھی 1 دن کا چھٹی مانگتے ہو, کبھی 2 دن کا چھٹی مانگتے ہو, دشمن سامنے کھڑا ہوا ہے, کوئی چھٹی نہیں ہے, جاؤ. تھوڑی دیر بعد یونٹ میں شور ہوتا ہے, کاظمی جوان 2 ٹینک لے آیا, 2 ٹینک لے آیا. کمانڈنگ آفیسر بلاتا ہے, کہتا ہے بتاؤ یار کاظمی تم انڈیا کا ٹینک کس طرح لے کے آتے ہو؟ کہتا ہے صاحب ادھر بھی کسی نے چھٹی جانا ہوتا ہے, میں اپنا ٹینک دے دیتا ہوں, ان کا لے آتا ہوں. گڈ ون. ایک یہ اور تو نئے چلتا ہے سر. رینسنم رانا سونو. اب جب تک اینک السلام بھی لگے گی نا علیکم. نہیں. رانا سونو کیسے ہیں السلام بھائی؟ علیکم. میں وعلیکم ٹھیک ٹھاک ہوں, السلام. آپ سنائیں. سونو کیسے ہیں آپ؟ جی ٹھیک ہے الحمدللہ, اللہ کا شکر ہے. زندگی کیسی جا رہی ہے؟ الحمدللہ سب آپ کی دعا ہے بھائی. آپ سنائیں. ماشاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح خوش رکھے, اسی طرح ہنستے مسکراتے رہے. یار آمین سونو نام آمین. کے جتنے تھینک یو. لوگ ہوتے ہیں وہ گانا بڑا اچھا گاتے ہیں. سنیں پتہ نہیں مجھے سونو, تو نہیں آتا کہ سانو ٹرائی کرو یار, آج کیا پتا اندر کا فنکار سوری اندر کا کیا جاگ اٹھے. کیا پتا کوئی جادو جاگ چکے. جادو ویسے ہے ہی نہیں ہے تو. ہم نے 2.5 سال مسلسل گانا گایا ہے چبو. جب ہمارے باتھ روم کی کنڈی ٹوٹی ہوئی تھی نا, اللہ گواہ ہے کہ ایک ہوتے چھوٹے غلام علی خان صاحب تھے وہاں پہ اپنا الامرا آرٹ کاؤنسل لاہور میں. میں اور عمران پیرزادہ ان سے گانا سیکھا کرتے تھے. تو ایک دن مجھے چھوٹے خان صاحب نے بلایا اپنے کیبن میں. انہوں نے کہا بیٹا وہی ذرا آؤ, تم سے بات کرنی ہے. میں کہا جی استاد جی. کہتے بیٹا تم گانا مت گاؤ. میں نے کہا کیوں؟ کہتا ہے اس قوم پہ احسان ہوگا,
कि तुम्हारा गाना ये बर्दाश्त नहीं कर सकते। काश कि कोई चाहत फतेह अली खान से भी ये कह दे जाके। अच्छा, मजे की बात ये है, मैंने उनकी बात नहीं मानी, मैंने और इमरान पीरजादा दोनों ने नहीं बात मानी। हम रोजाना सुबह सवेरे अपना आता तो ब्लॉक में गार्डन टाउन में रियाजत करते थे। हाँ। हफ्ते बाद पता चला कि हमारे 3 पड़ोसी घर शिफ्ट कर गए हैं। लेकिन चांद फतेह अली खान तो फेमस तो हुआ है ना, वो फेमस तो है ना वो, अभी उसका नाम है भाई अभी तो। मैंने सर कहा ना बताओ, अल्लाह हमको तो कौम पे नाम ना एहसान होगा। होगा भाई, कौम पे एहसान होगा, कोई उससे जाके कह दे अल्लाह का वास्ते तुझे ना गा। आपको पता है नरेंद्र मोदी ने कहा था, उसने कहा था चाहत अली खान को बोलो गाना मत गाए, मैं कश्मीर दे देता हूँ। उसका आपको अस्सलाम वालेकुम भी तो बहुत अजीब है ना, अस्सलाम हाँ, वालेकुम तो उसका अच्छा है ना। उसके चलो उसके यार, जो नहीं अच्छी बात है, हर आदमी का अपना एक रूम है यार। हमारी जो फिल्म बनी है ना सबक, वो उसी के साथ बनी है, मालूम है आपको ये? अच्छा, वो जो फराज ने जो फिल्म बनाई है ना, फराज ने जो पिक्चर बनाई है यहाँ पे सबक, हाँ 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 अभी रिलीज होने वाली है, वो उसी के साथ बनी। मुझे तो पता भी नहीं था ये कौन है, मैंने फर्स्ट टाइम देखा उसको वहाँ पे, तो फिर मुझे एकदम ख्याल है, मैंने कहा अच्छा हाँ ये नाम सुना हुआ था, मैंने कहा अच्छा ये है, तो बहुत बातें होने लगी, तो तारुफ हुआ, तो उन्होंने कहा आप भी अरे अपना बातों तारुफ, में तो वो माहिर हैं, नहीं तो बातों उन्होंने में मुझसे सुभान कहा अल्लाह। आप भी अपना तारुफ कराइए, तो मैंने फिर उनको अपना पूरा तारुफ कराया, तो वो खड़े हो गए, कहने लगे आप हमारे दरमियान मौजूद हैं। फिर फराज से कहने लगे इनके होते हुए तुम डायरेक्शन दे रहे हो, ये कैसे हो सकता है? अच्छा, फिर उन्होंने अपना तारुफ, अपने जब उनका इंटरव्यू मैंने किया तो उसमें उन्होंने कहा ये मेरी खुशनसीबी है कि मैं उनके साथ खड़ा हूँ जिन्होंने बड़े बड़े आर्टिस्टों के साथ काम किया है। माशाल्लाह। तो दैट वाज अ ग्रेट ऑनर कि उन्होंने ऐसी अच्छी बात बोली। थैंक्स सो मच फॉर हिम। बट व्हेन आई एम सेइंग टू कि वाकई हमें ये अब थोड़ी सी संजीदगी के साथ सोचना पड़ेगा कि इवन द एंटरटेनमेंट इज गोइंग टू बी इन अ बिन नाउअडेज। बिल्कुल जो आपके एक चीज़ जो रह गई थी ना, आपके पास एक अच्छा जिसको आप एंटरटेनमेंट कह सकते थे, वो भी अब आपका बिन में जा रहा है और कुछ नहीं है। सही मतलब बात है, बिल्कुल। people like those इस्लाम sort भाई of थैंक यू, कितने क्या वो है नहीं नहीं, people like those sort of entertainment. I would be surprised. I wouldn't be surprised actually. I wouldn't be surprised. आपको पता है एक बड़ा फेमस सिंगर है पाकिस्तान का, नाम नहीं लूंगा क्योंकि मेरा दोस्त है, बहुत अच्छा दोस्त है। उसने मुझे कॉल किया कि वहीद मैं अमेरिका आ रहा हूँ। मैं कहा अच्छा, कहता वहीद मैंने तेरे घर में ठहरना है। मैं कहा यार एक शर्त है। हम्म, कहता क्या? गाना नहीं गाना। मैं कहा गाना नहीं गाना। गाने नहीं गाएगा। तेरे गाने से मैं भाग के आया हूँ। तो गाना बेचारा। में भी सुनाए ना, कौन सा गाना गाते हैं आप? नहीं नहीं, मैं नहीं गाना गाता भाई, मैं बिल्कुल गाना नहीं गाता। मैं सिर्फ गाना उस वक्त गाता हूँ जब हमारी कुंडी टूटी होती है। तो आज समझ लिया आपकी कुंडी टूट गई है ना, आप सुनाए ना थोड़ा सा गाना। नहीं सर, आप ये जो 4 लोग बैठे हैं, आप चाहते हैं ये बैठे रहे? नहीं, थोड़ा सा सुना के सुनाएगा, थोड़ी सी आवाज है मेरी, पता चले ना। नहीं बेटा, मैं तो बता वहीद दूं, भाई मैंने एक किताब लिखी है 5000 सफ़ों की। कहते हो तो मैं वो उस किताब के बारे में कुछ बता सकता हूँ। हाँ बताओ। जी बताएं। उस किताब का नाम है कि घोड़ा कैसे चलता है, अच्छा, और पहले सफ़े पे लिखा हुआ है टक घोड़ा टक कैसे टक चलता है। टक। 200 पेज की बुक है भाई, 200 पेज की। हाँ, जबरदस्त किताब है, 200 पेज है। हाँ, वो तो पैसे ही खत्म हो गए थे। मैं तो 500 सफ़ों की बनाना चाह रहा था। कसम से सर, ये भी आपकी मेहरबानी है, आपने 200 पे खत्म कर दिया। उसके बाद थक गया था, अब बात करें। घोड़ा थक गया था, बिल्कुल घोड़ा थोड़ा थक कर गया थक गया था, घोड़ा थक गया था, इस वजह से नहीं हो सका। ये बड़ी टोनी पीछे लगाई हुई है खान साहब ने तो पीछे। ये सब इनकी अपनी पेंटिंग्स हैं। किस जगह ये पे जो होता है ऊपर ये खान साहब? ये होते हैं न्यूयॉर्क में। हम्म, ये जो है इनकी अपनी पेंटिंग्स हैं जो सामने लगी हुई ना, ये सन इज ओन आप कहाँ पेंटिंग। होते हैं भाई? आप कहाँ होते हैं? आप बताइए कहाँ होते हैं आप?
मैं भी यूएसए में होता हूँ, कौन सी मैरीलैंड जगह पे हैं आप? मैरीलैंड में। अच्छा, मैरीलैंड में है जी। मैं तो यूके में हूँ, लंदन। आज मैं अच्छे लोगों की एक निशानी बताना चाहता हूँ। अच्छे हमारी लोगों की निशानी है कि तो हर 5 मिनट में बेगम को जरूर सलूट मार के आया करें। हाँ सर बिल्कुल यार। सर इस सिलसिले में तो मैं जीत गया फिर। अच्छा, आप तो जी सर, हाँ, क्योंकि सर हम जब सुबह उठते हैं तो उस वक्त मैसेंजर ऑन हो जाता है हमारा आपस में, और अच्छा सारा दिन मैसेंजर पे होते हैं, इधर टिकटॉक पे भी इकट्ठे और घर में भी इकट्ठे। तो हम और वेरी मेरा तो गुड। हाथ ही सर पे होता है, दोनों हाथ। दोनों हाथ जी हाँ सर। नहीं, दोनों हाँ जी, मेरे दोनों हाथ सर पे होते हैं सलाम की उसमें। ये और तो सर मैं तो ये कढ़ाई में मुकाबला होता जीत गया सर। है। सर कढ़ाई में और सर होता है। आज तो सर कॉल ये में बात कर रही थी तो मेरी ये कॉल आई तो मैंने डिस्कनेक्ट किया, तो ये बस मैंने विद इन लाइक 10-15 सेकंड दोबारा इनको कॉल बैक की, तो उन्होंने कहा कि अभी मैं जो है इतनी देर से बैठा हूँ कि आप इधर उधर हो कि मैं बाथरूम जाऊँ। अब मैं 10 सेकंड की ब्रेक मिली तो मैं उठने लगा तो फिर आपकी कॉल आ गई। मैंने कहा अब नहीं उठाऊंगा तो कहेगी कि पता नहीं किधर किसके साथ लग गया, मेरी कॉल डिस्कनेक्ट होते। अच्छा अरे हाँ शब्बो, मैंने एक बात बतानी थी। जी बताएं। आप, ये पिछले साल की बात है। हम्म हर संडे को एक कुछ 4 साल की छोटी सी बच्ची हमारे घर पे आती थी, हम्म दरवाजा खटखटाती थी और उसके हाथ में फूल होता था, और वो आके मुझे कहती जी विल यू मैरी मी। सही सही। तो वैसे कहते हैं, मैं कह टू लिटिल, मैं कह जस्ट यू पास आउट योर स्कूल एंड कॉलेज एंड देन आई विल थिंक अबाउट इट। और साथ ही में बेगम को आवाज देता था कि तेरी सोकन आई है। अल्लाह। पता नहीं, मैं उसका क्रश था। हाँ, छोटे बच्चों की भी क्रैश हो गए। अब तुम देख लो तुम्हारा क्या हाल क्या होने वाला है तुम्हारा भागी। यार एक वाक्य और शेयर करता हूँ आपके साथ, बड़ा मजेदार। मेरा बेटा था ना जब 4 साल का था, अब्दुल्ला, तो उसने केला टेप रिकॉर्डर में डाल के रिवाइंड कर दिया। तो मैंने वाह। बेगम से कहा कि ग्राइंडर मशीन को बाहर फेंको, आइंदा ना हमें पता चल गया टेप रिकॉर्डर में क्या ग्राइंड और रिवाइंड हो सकता है। अच्छा, हमारी बेटी जो थी ना छोटी, सबसे छोटी बेटी, जब वो 1 साल की थी तो सुबह सवेरे आती थी और मेरे मुंह में डाल के कहती पापा पापा उठो। मैं नहीं उठता था, फिर उसके बाद ना वो अपने वेट डायपर के साथ मेरे मुंह पे बैठ जाती थी। Oh my goodness. जब भी तुम्हारा चेहरा सर इतना साफ सुथरा हम हुआ। सर हम लोग तो इस चीज के इतने आदी हो गए कि अभी वो डायपर का जायका भी जो है ना वो बहुत हमें सिमिलर लगता है, लाइक। लिटरली लास्ट 20 ईयर से ऐसा कोई दिन नहीं गुजरा जिस दिन मैं डायपर चेंज ना किया हो। यार हमारा जमाना अच्छा नहीं था, माँ सीधा साधा हमें नाली में बिठा देती थी। सर अब नाली कहाँ से लाए सर? हाँ ये बात भी है ना। पुराने जमाने की तो बात ही और थी ना खान साहब। नहीं, बचपन के बड़े गुजरा खूबसूरत वक्त थे। याद तो आता है ना। और सर 3-4 लड़के इकट्ठे बैठे होते थे, तबादला ख्याल भी होता रहता था जब तक हाँ, माएँ आ तबादला जाए। ख्याल होता था। लॉलीपॉप, वही ना, नीचे बर्तनों को भी हाथ लगा के वही लॉलीपॉप चूस रहे होते थे। लो यार। चूरन, और वो जो होते थे ना वो डड्डू मछली। बिल्कुल बिल्कुल। आपको एक बहुत बिल्कुल सही बात होता है। हमें क्या हुआ कि जब मैं कच्ची क्लास में था ना, तो मैं था रिसालपुर एयर बेस के अंदर एक स्कूल है, उसका नाम है सैपर बॉयज हाई स्कूल। तो उसके अंदर मैंने कच्ची क्लास में, अच्छा पहली 2 क्लासें जो होती थी वो दरख्त के नीचे टाट का स्कूल था, फिर बाद में ना तीसरी चौथी में वो आपको कमरों में शिफ्ट कर देते थे। अच्छा, मजे की बात यह है कि मैं बड़ा बहादुर बच्चा था। एक तो माँ ने सुरमा लगाया होता था, ऊपर से सरसों का तेल होता था, फिर अपने अब्बू के बीए की किताबें मैं कच्ची में साथ लेके जाता था, रोप डालने के लिए। हाँ, और इतना बहादुर होता था कि कोई बच्चा मेरे 6 फुट तक मेरे करीब नहीं बैठता था, इतना बहादुर था। पूछे क्यों? पूछे क्या वजह? क्योंकि 5-5 फुट तक टाट गीली होती थी। सुसु कर देता था। Oh God.
بچپن سے عادت ہے تمہیں ہیں؟ بڑھیا. تو میں اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ میں گھر کا نا ایک میرے گھر میں سب خاموش طبع ہیں, صرف میں اور میرے ابا بولتے ہیں. ہمارے گھر میں اگر آپ میرے بھائی سے ملیں گی نا, آپ اس کے ساتھ 5 گھنٹے بیٹھے نا تو ایک بات نہیں کرے گا. شاہین بہت ہی شرمیلا اور بہت ہی ہے. اچھا تو میں اور ابا بات کرتے ہیں تو میں اکثر ابا سے کہتا ہوں یار ابا آپ ان کو بھی کچھ سکھائیں, یہ لوگ بات نہیں کرتے, شاہین بات نہیں کرتے. تو ابا ان کو بڑے ڈانٹتے ہیں, کہتے ہیں یار بات کیا کرو کیا کرو. تو ہمارے گھر میں سب خاموش طبع ہیں, صرف میں اور میرے ابا بات کرتے ہیں. باقی سب کا بولنا تم میں آ گیا نا اس وجہ سے. ہاں نہیں ہماری بھی تو- اچھا ہماری اماں بھی بہت خاموش طبع تھی نا, سب بہن بھائی اماں پہ گئے ہیں, میں ابا پہ گیا ہوں. ہاں یہ ہو سکتا ہے, یہ ممکن ہے. میں نے ویسے آپ کو کہانی سنائی تھی نا اس دن, اپنے ابا اور امی کی لو اسٹوری سنائی تھی. مجھے یاد ہے شاید سنائی تھی. پھر سنا دیں سنا خان دو, صاحب. دوبارہ سنا دو. یار وہ ایسا ہوا کہ میرے ابا کو پڑھنے لکھنے کا شوق نہیں تھا, تو 4تھی کلاس میں میرے ابا نے اسکول چھوڑ دیا. تو ہم گاؤں میں, ہمارا گاؤں ہے کاکول, اکیڈمی کے بالکل برابر میں, کاکول ہی کہتے ہیں ایبٹ آباد کے اندر نا. تو میرے ابو کا کام تھا کہ وہ بھینسیں گائے اور یہ وہ پہاڑوں پہ لے کے جاتے تھے, ان کو چارہ چارہ کھلاتے تھے. اور ہماری کیا نام ہے چاول اور چاول کی فصل ہوتی تھی, پلس سیب کا باغ تھا, یہ ہماری کل کائنات تھی. تو کیا ہوا کہ ابو شرارتی بہت تھے. تو ان کی جو ہماری دادی ماں تھی وہ بڑی پریشان ہوئی. انہوں نے کیا کیا کہ میرے ابا کو ایک دن بلایا, جب میرے ابا کی عمر 15-16 سال ہوئی, تو انہوں نے کہا کہ یار تمہاری شرارتیں بہت بڑھ گئی ہیں, تو ہم تمہاری شادی کر رہے ہیں. تو میرے ابا نے پوچھا کہ کس سے شادی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا وہ تمہاری پھپھو کی بیٹی تھے. کہتے نہیں میں اس سے شادی نہیں کروں گا, وہ تو کالی ہے. تو انہوں نے کہا نواب کے بچے پھر کس سے شادی کرو گے. کہتے میں بلی سے شادی کروں گا, گاؤں کے خان کی بیٹی. دادی ماں نے پکڑ کے بولا, اس نے کہا خان جو پورے گاؤں کا خان ہے, دونوں گاؤں کا خان ہے, اس کی بیٹی سے تو شادی کرے گا, اگر انہوں نے سن لیا تو وہ گولی مار دیں گے تجھے. اس کو ہم کیونکہ مولوی خاندان کے, اور مولوی جو ہوتے ہیں تھوڑے سے غریب ہوتے ہیں. تو کیا ہوا, میرے ابا کو بڑا غصہ آیا. میرے ابا نے وہ بھینسیں گائے ساری چھوڑی وہاں پہ پہاڑ پہ, اور پشاور اپنے بڑے بھائی کے پاس چلے گئے. پشاور میں ایئر فورس کے اندر جو میرے تایا تھے وہ آفیسر تھے. وہاں پہنچے اور کہنے لگے کہ میں گھر چھوڑا ہے اور میں نہیں جاؤں گا واپس, تو میں نے یہاں رہنا ہے. تو میرے تایا نے کہا ایک شرط پہ رکھوں گا, دوبارہ اسکول میں داخلہ لو. تو میرے ابا نے 8ویں کلاس میں داخلہ لیا. 3 سال کے بعد میٹرک کی فرسٹ ایئر میں گئے, ایئر فورس میں ہوئے. تو جب 3-4 سال کے بعد جب گاؤں آئے نا, تو ان کے یہاں سٹار لگے ہوئے تھے ابا کے. تو کیا ہوا کہ ہمارے گاؤں کا جو خان تھا, ہمارے گاؤں کے خان کو اس کے بھتیجے نے زہر دے دیا, اس کی ڈیتھ ہو گئی. تو اس کے گھر پہ اٹیک کرتے تھے. تو میری دادی اماں نے ان کے 4 بچوں کو اور ان کی بیگم کو گاؤں کے جہاں جانور باندھتے وہاں چھپا کے رکھا تھا, اور اسی بلی کے ساتھ نکاح ہوا. وہ ہماری امی تھی. اوہ ہاں, مجھے یاد آیا, تم نے سنائی تھی بات. ہاں ہاں جس یاد آ کو گیا کہتے ہیں. مجھے. اور میری ماں بہت ہی خوبصورت خاتون, میں کہتا ہوں بلو آئیز ماشاء اللہ. کبھی آپ میرے بیٹے کو دیکھیے گا, اسد بالکل اسد کی آنکھیں اور میری امی کی آنکھیں ایک جیسی ہیں نا. اچھا اچھا, تو بس ماشاء میری اللہ. امی 53 سال کی عمر میں فوت ہو گئیں. تو اوہ پھر میرے ابا نے دوسری شادی کی. دوسری اماں بڑی اچھی ہیں. تو ابا نے زندگی کے سب سے خوبصورت, یہاں آئی تھی 2-3 دفعہ رہ کے گئی ہیں امی, اور امی کے ساتھ بڑا اچھا ایک امی میری جان ہے. تو ان دونوں سے بھی امی ہیں, تمہارے بھائی ہیں, دونوں امی ہیں میری. ان سے بھائی ہیں تمہارے, بھائی بہن؟ نہیں دوسری اماں سے کوئی بہن بھائی نہیں ہے. وہ تو خیر میں ایسی مذاق میں ایک چیز کہا کرتا ہوں. ہم لوگ 9 بہن بھائی ہیں پہلی والی اماں سے. ماشاءاللہ 4 بھائی ہیں, ماشاء 5 اللہ. بہنیں ہیں. ہاں. اچھا. اور ماشاءاللہ سب لوگ اپنی اپنی زندگی میں وحید خوش بھائی آپ ہیں. پشتو بولتے ہیں کہ نہیں؟ جی بالکل بولتا ہوں, میں پوخ پشتو پختونی ہو بولتا کنا, ہوں. پوخ پختونی ہو کنا. بالکل پختو کی خبر ہو کر ما سه دغه افغانستان پښتو ورزي, ماته دغه کوټه پښتو ورزي, د نو پېښور وحید بھائی پښتو ورزي, خپل هزارېوال پښتو نو ورزي. خپل د ما کم زده دی کړي دي هلته. نه نو خپل د کم. زما کور کې هندکو وایي نه ټوله. ها ها
Okay, मैंने sir. Okay, मैंने I got पता ही it. नहीं है, I मैंने got. मैंने पेशोर चले जाना है। मेरी दादी थी ना, मैंने आपको बताया मोची लड़ा की, मैंने आपको बताया था ना, मेरी ये दो ये दादियां थी, ये मोची लड़ा ये से थी, पेशावर से, और एक जो थी एबटाबाद से थी। ये मोचिलड़े में ये सेल्फ के नाना की कोई 18 दुकानें थी। अच्छा, मेरे जो मामू है, मेरे जो दूसरे चचा है ना, उन दादी से जो दूसरे चचा है, उनकी मोची की दुकानें हैं, पेशावरी चप्पलों की। सारी चप्पलों की कहो, वो मोची फिर की जहांगीरपुरे में हो। नहीं, मोची लड़ा में थी। तो मोची लड़ा में हमारा घर है ना, हवेली की तरह घर है ना यार, अब भी है। अब तो खैर वहां पे वो सारी डेवलपमेंट हो गई है, तोड़ के वो हवेली को अजीब सा कर दिया उन्होंने। अच्छा, अभी भी है? लेकिन मैं जाता हूँ, जब भी पाकिस्तान जाता हूँ मैं पेशावर जरूर जाता हूँ। अभी भी मैं जब गया था पाकिस्तान, मैं पेशावर रह के आया था कब गए थे? 2 साल पहले। अच्छा अच्छा अच्छा, तुम्हारी बड़ा अपनी है मजा वो? है वहां पे। मेरी छोटी बहन है, वो उनके मियाँ है अपना विंग कमांडर है ना, तो वो एयरफोर्स में रहते हैं ना, तो उनकी तरफ भी गया था छोटी बहन, और प्लस फिर वो वहां पे भी गया था अपना दादी के घर। दादी तो फोत हो गई है बहुत पहले, अब ये है कि चचा है वहां पे, और उनसे मुलाकात होती है। वो भी बूढ़े हो गए, ज़ईफ है, बहुत ज़ईफ हो गए। मैं कल बता रहा था अपना इनको बता रहा था काजमी साहब को कि मैं पेशावर में एक ऐसे आदमी के साथ मैंने खाना खाया, 24 सिनेमा हॉलों में से 23 सिनेमा हॉलों में उसकी फिल्म लगी हुई थी। इतने ओह, फेमस है वो। गैस करो कौन? कब की बात है? बदर मुनीर। बदर मुनीर ओह अच्छा, बदर मुनीर। अब तो बूढ़ा हो गया होगा वो काफी। फोत हो गए बहुत अरसे पहले फोत हो गए। अच्छा, फौत हो गए। वो भी फोत हो गए, बेदार बख्त भी फोत हो गए, फिर मेरे दोस्त वदूद मंजर साहब वो भी फोत हो गए, जियाउल कमर साहब फोत हो गए, क्या नाम है, नजीबुल्लाह अंजुम साहब फोत हो गए। बड़े लोग थे पेशावर के मेरे दोस्त। ओपल साहब थे हमारे प्रिंसिपल थे, वो फोत हो गए। मैंने वहां बसीना आर्ट काउंसिल में फातिमा सुरैया बजिया के साथ और इजहार काजी, फातिमा सुरैया बजिया, महमूद अली साहब के साथ एक ड्रामा किया था, उसका नाम था अच्छा निशाने मंजिल। तो हम कराची से गया था पूरा ग्रुप हमारा। अच्छा अच्छा अच्छा। पहले हमने लाहौर में किया था, फिर उसके बाद हम पेशावर गए थे। अच्छा, निशान मंजिल। निशाने मंजिल महमूद अली साहब का था वो ड्रामा था, लेकिन वो बहुत खूबसूरत ड्रामा था, बहुत उसमें महमूद पता है अली, आपको शुरू में महमूद अली किसने का एक्ट भी किया था? इंतकाल हो गया ना? आगा सिकंदर ने। अच्छा, जी, आगा सिकंदर ने किया था। आगा सिकंदर ने किया था, उसके बाद उनकी डेथ हो गई थी ना, वहाँ अच्छा इजिप्ट के अंदर एक्सीडेंट हुआ था उनका। अच्छा अच्छा, महमूद अली का भी इंतकाल हो गया है। जी, महमूद अली साहब भी फोत हो गए ना। सारे अर्शा मुनीर आपा चली गई, इश्रता हाशमी आपा चली गई, महमूद अपना अली के काजी महमूद राजिक चले गए। महमूद अली के साथ मैंने ड्रामे भी किए हैं और पिक्चर भी किया है। मेरी पिक्चर में भी अच्छा थे वो मेरे साथ। अच्छा, हाँ। बड़े खूबसूरत लोग थे अपना हम्म। शबू। अब मैंने जिंदगी का सबसे, मेरी उर्दू पता है और ठीक बहुत करने में उन बहुत लोगों का बड़ा बहुत हाथ ही, है। वो बहुत ही सादा लोग थे, कोई नुमाइशी सादा लोग और नहीं थे, नुमाइशी लोग मिलनसार नहीं थे। मोहब्बत वाले। हाँ मुझे हाँ, याद है कि सिंसियर लोग थे। जाते थे तो वो, मैं क्योंकि छोटा सा बड़ा भोला भाला सा था ना, तो वो हम्म। आजा पठान बच्चे इधर आ हमारे पास बैठ। मैंने कहा ओके। हाँ, फुरकान हैदर साहब बहुत अच्छे आदमी थे, उनके भाई ज- इब्राहिम हाँ, नफीस भाई बहुत अच्छे ये आदमी थे। ये पूरा एक ग्रुप होता था, महमूद अली और आपके काजी बाजी, जहूर अहमद, जहूर अहमद वो जो हाँ, जमशेद चौधरी अंसारी, बनते थे। जमशेद अंसारी और आपके जमशेद अंसारी। मुनव्वर सईद, ये सब जी एक उसमें आते थे, एक ही ग्रुप में होते थे ये। इन सब के साथ मैंने बिल्कुल, काम किया है इत्तेफाक से। बहुत अच्छे लोग। कासिम जलाली साहब होते थे। अच्छा, उसके अलावा क्या नाम है? कासिम जलाली के तो सीरियल में मैंने काम किया, बहरूस अफजारी के अच्छा, साथ। कासिम हाँ, जलाली के साथ मेरी बड़ी दोस्ती थी, बड़ी दोस्ती। अपनी उंगलियों को पूरा ऐसे मोड़ लेते थे ना, बिल्कुल ऐसे कर लेते थे हाँ उंगलियों बिल्कुल को। बिल्कुल।
बड़े अच्छे इंसान थे वो भी। मैंने शुएब हाशमी के साथ शुएब मंसूर के साथ भी काम किया है। अच्छा अच्छा अच्छा। मैंने एक ही जहीर प्ले किया था उस जमाने में ना, जहीर वो अहमद किया खान था। के जहीर खान हाँ, के साथ किया है? जहीर खान। नहीं, जहीर खान से मुलाकात थी लेकिन नहीं प्ले किया। मैंने एक प्ले किया था दीवारें, ठीक है, अच्छा। और उसमें एक रोल था, छोटा सा रोल था, लेकिन उस वक्त मेरी उम्र थी, मैं 7वीं क्लास में था। जहीर खान का एक सीरियल चलता था, इंसान और आदमी, अगर तुम्हें याद हो हाँ तो। हाँ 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 हाँ, बिल्कुल। उसमें तरस हुसैन के साथ मेरा एक ड्रामा था। अच्छा, हाँ, इंसान और आदमी में। और कमर आफ्ताब अहमद का जानते होगे जी बिल्कुल जानता हूँ, कमर आफ्ताब साहब, जी। बिल्कुल उन जानता हूँ, बहुत उनके अच्छी तरह। उन्हीं की ड्रामे में मुझे NEC टीवी अवार्ड भी मिला था, उन्हीं के ड्रामे पे। माशाल्लाह हम्म, माशाल्लाह। मोहसिन मोहसिन अली। जहीर के साथ मैंने काम किया मोहसिन है। अली मोहसिन अली को भी जानते होगे। मोहसिन अली साहब के साथ मेरी मुलाकात हुई। ये आफ्ताब लोग अजीम सब आते थे, आफ्ताब हमारे अजीम को घर भी में जान। आते थे ना वहाँ पे। पहले हम हाँ। लोग रहते थे कैफे डी खान के पास, तारिक रोड अच्छा पे। अच्छा फिर अच्छा हम अच्छा शिफ्ट हो गए थे बाथ आइलैंड। बाथ आइलैंड से हम शिफ्ट हो गए थे सी व्यू में। हमारे सामने वाला जो अपार्टमेंट था वो अनवर मकसूद साहब का था, और साइड हाँ वाली बिल्डिंग में शकील साहब रहते थे और अरशद महमूद रहते थे। अरशद हाँ महमूद नहीं हुआ करते थे, टीना सानी और अरशद महमूद। हाँ, गाने वाले जो हैं एक तो अभी यहाँ पे आए हुए एक तो थे। अरशद महमूद सिंगर है ना, और ये म्यूजिशियन थे, और ये कॉमेडी ड्रामे किया करते थे अरशद अच्छा महमूद। अच्छा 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 अच्छा, हाँ तुमने बताया था मुझे, लास्ट टाइम भी बताया था। जी बिल्कुल। हम्म। तो मतलब बड़ा एक जिंदगी का बड़ा, पता है क्या होता है इन सेल्फ देखो, लोग, ये फिर देखिए बगैर बताए गए हैं तुम्हें। सेल्फ कौन मैसेज करो कहाँ सेल्फ पे चली है। गई। नहीं, सेल्फ है। अरे सेल्फ है। सेल्फ सेल्फ मैं साथ साथ काम कर रही हूँ, सॉरी, मैं सुन रही हूँ। मैंने कहा वो तुम्हें बगैर अच्छा, बताए चले गए, मैसेज करो कहाँ गए। हाँ कौन, नहीं नहीं, सॉरी समझ काजमी नहीं आई साहब क्या? माशाल्लाह। मैंने कहा एक आदमी काजमी साहब बगैर चले बताए गए। तुम्हें चले गए, देखो कहाँ गए हैं। अच्छा। चले जाती हूँ, अभी थोड़ी देर में इनके पीछे जाती हूँ। अभी मैं जरा काम साथ साथ कर रही हूँ और आप लोगों की बातचीत मतलब रेडियो की तरह सुन रही हूँ। अच्छा अच्छा अच्छा। नहीं नहीं, हम लोग के लिए पता है क्या, असल में क्या होता है कि जो फनकार होते हैं ना, वो वक्त का आईना होते हैं, ठीक है। उनकी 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 जो महफिल होती है ना, उसमें आपको सीखने को बहुत मिलता है। और माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, ऐसे ऐसे लेजेंड फनकार पाकिस्तान के अंदर आए हैं, मैं बता बिल्कुल नहीं सकता। बिल्कुल। आपको पता है कमाल अहमद रिजवी साहब और मैं सुबह सुबह वॉक किया करते थे। ये फिर जब बताया वो था बिल्कुल तुमने। रिटायर हो गए थे, तो वो अक्सर मुझे कहते थे, वहीद मियाँ आओ ना यार, चलते हैं ना जरा वॉक करके। तो आंटी पार्क है वहां पे एक लिफ्टन में ना, तो वहां पे हम लोग हमेशा रोजाना सुबह वो वॉक होती थी, और बड़ा अच्छा टाइम गुजारा है हम लोगों ने। बहुत ही नफीस आदमी। वो बेचारे जरा दिल बर्दाश्त हो गए थे नन्हे की फोत होने के बाद। हाँ, अलिफ नून आता नन्ना था ना उनके उनका। जोड़ीदार थे ना। अलिफ जी नून। हाँ। जी, अलफ नून उन्होंने किया था। हम्म। बस यार मुझे तो अफसोस हुआ है, ये कल 2-3 लोग फोत हुए हैं। एक वो फोत हो गए हैं अपना, इनके नून लीग के बड़े अच्छे आदमी थे वो, अपना सरताज अजीज फोत हो गए। अच्छा हाँ, क्योंकि वो एक दफा यहाँ आए थे ना किसी में, तो मेरी यहाँ पे एक सेनेटर है नून लीग के, मेरे खैर क्योंकि पुराने दोस्त हैं, तो इस वजह से वो, उनका नाम है खालिद शाहीन भट्ट, आजकल सेनेटर हैं। तो वही उन्हीं के वहाँ पे इनका रेस्टोरेंट है, कश्मीर रेस्टोरेंट है, वहाँ पे सारे ये पाकिस्तान के पॉलिटिशियंस आते हैं ना। तो मेरी एक दफा सरताज अजीज साहब से मुलाकात हुई थी। तो बुजुर्ग आदमी थे, शरीफ आदमी थे। हम्म। मैंने तुम्हें बताया कि यहाँ पे मेरी जहाँ पे शॉप है ना, वेस्टफील्ड में, जी लंदन में। तो जी जी। यहाँ पे वो आई थी मरियम औरंगजेब और मुफ्ता इस्माइल। अच्छा तो मेरे सामने से गुजर के गए, तो उसके साथ जो लड़का था, मरियम औरंगजेब के साथ, मैं बाहर ही खड़ी हुई थी शॉप के, तो उसने मुझे देख के सलाम किया, कैसी हैं आप? मैंने कहा मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने लड़की को देखा, मैंने कहा यार इसकी शक्ल तो कुछ देखी देखी सी लग रही है। फिर मुझे एकदम उसके जाने के बाद ख्याल है, मैंने कहा ये तो मरियम औरंगजेब थी। मेरी शॉप जब बंद हुई है, तो मैंने कहा कि ये लोग यहीं कहीं आए हुए हैं, तो ये लोग खाने वाने पे बैठे हुए हैं किसी रेस्टोरेंट में। तो जो फूड हॉल है ना वहाँ पे वेस्टफील्ड का,
میں وہاں چلی گئی. اچھا میں نے دیکھا یہ اچھا 4-5 لوگ نا وہیں بیٹھے ہوئے تھے، جس میں مریم اورنگزیب بھی تھی، مفتاح اسماعیل بھی تھا، اور 2 عورتیں اور بھی تھیں، 2 مرد اور بھی تھے. خیر میں چلی گئی. میں نے مریم سے کہا، میں نے کہا مریم جی میں نے آپ سے کچھ بات کرنی ہے، اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو کھڑی ہو گئی، کہ نہیں ہاں ضرور کیجیے بات. میں نے کہا میں آپ سے ایک بات پوچھنے آئی ہوں. میں نے کہا کہ انسان کے اندر ضمیر نام کی بھی کوئی چیز ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے؟ اچھا ہاں کہنے لگے بالکل ہوتی ہے. میں نے کہا تو مجھے آپ سے سوال یہ کرنا تھا کہ آپ کا ضمیر زندہ ہے یا مردہ ہے؟ تو کہنے لگے یہ کیسا سوال کر رہی ہیں آپ؟ میں نے کہا میں اس لیے سوال کر رہی ہوں کہ میں ٹٹولنا چاہتی ہوں آپ کو کہ آپ کے اندر ابھی حس باقی ہے، کیونکہ آپ کی حس بالکل ختم ہو چکی ہے. تو کہنے لگی کہ آپ کو ایسے سوال، آپ یہ سوال کیوں کر رہی ہیں؟ میں نے کہا میں اس لیے کر رہی ہوں کیونکہ اگر آپ کی حس، آپ کے اندر حس ہوتی تو آپ یقینی طور پر ایسے چوروں لٹیروں کے ساتھ تو نہیں کھڑی ہوتی نا. تو کہنے لگی کہ آپ کیسے کہہ رہی ہیں کہ وہ لوگ چور لٹیرے ہیں، میں تو بچپن سے ان کے ساتھ ہوں. اور میں نے کہا آپ تو کیا، آپ کی اماں بھی ان کے ساتھ بچپن سے ہیں، تو آپ اپنی بات اچھا نہیں کیجیے. آپ کی اماں تو دائی تھیں، انہوں نے تو انہیں کو، ان کے بچوں کو آپ کی اماں نے نکالا ہے باہر. تو آپ اپنی اماں کی بات نہیں کی، وہ بھی ان کی نوکرانی تھیں، آپ بھی ان کی نوکرانیوں میں سے رہی ہیں. آپ یہ کیسے بات کر رہی ہیں؟ میں نے کہا میں بالکل صحیح بات کر رہی ہوں. آپ کو بری لگ رہی ہے تو اس میں برا ماننے کی بات نہیں، پورا پاکستان جانتا ہے کہ آپ کی اماں ان کے ساتھ کیا، ان کے ساتھ کیا کام کرتی تھیں ان کی فیملی میں. پھر میں نے کہا کہ دیکھیے آپ یہاں پہ آئی ہیں اور اللہ نے مجھے آپ کے لیے بھیجا ہے شاید. اچھا یہ جب میں سب باتیں کری تو مفتاح اسماعیل میری طرف دیکھنے لگا غور سے. تم یقین کرو بھائی اتنی کراہیت آمیز اس کی شکل تھی کہ حد نہیں. مجھے دیکھتا اچھا رہا مجھے دیکھتا رہا اور میں باتیں کرتی رہی. میں نے کہا آپ کو شرم آنی چاہیے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ضمیر نام کی ایک چیز دی ہے. جب انسان سو رہا ہوتا ہے تو سونے سے پہلے اللہ کو یاد کرتا ہے. تو میری آپ سے ایک ریکویسٹ یہ ہے کہ اگر آج آپ جب سونے کے لیے جائیے گا تو ایک لمحے کے لیے یاد کیجیے گا کہ اللہ نے آپ کو ایک عورت کو بھیجا تھا آپ کے ضمیر جھنجھوڑنے کے لیے، کہ اگر آپ کے اندر تھوڑی سی بھی حس باقی ہے تو آپ کا ضمیر جھنجھوڑ جائے گا. یعنی نہیں آپ میرا تو میری تو بالکل ٹھیک حصہ ہے. آپ بتائیں آپ اپنے متعلق کیا کہیں گی؟ میں نے کہا بتائیے آپ مجھ سے پوچھیے، میں آپ کو اپنے متعلق بتاؤں گی. میں نے کہا دیکھیے میں تو آپ سے صاف بات کر رہی ہوں، آپ کو بری لگے گی لیکن میں آپ سے صاف بات کر رہی ہوں. میں نے کہا جب تک انسان کا ضمیر زندہ ہے انسان زندہ ہے. جب انسان کا ضمیر مر جاتا ہے تو انسان بھی مر جاتا ہے میری نزدیک. تو وہ بالکل بظاہر بالکل زندہ رہے تو زندہ رہے، لیکن جس انسان کا ضمیر مردہ ہو گیا وہ انسان مر گیا میرے حساب سے. صحیح بات تو کہیں گے نہیں بس آپ ایسی کچھ بات نہیں. میں نے کہا بس میں آپ سے اتنا ہی کہنے کے لیے آئی تھی. اچھا سارے جو ان کے ساتھ لوگ تھے نا، کسی ایک میں بھی ہمت نہیں ہوئی کہ مجھ سے کچھ بولتا، ایک میں بھی. کین یو بلیو دیٹ؟ آپ کو پتہ ہے جھوٹ بولنے والے جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ اللہ تعالیٰ ان کی زبان گم کر دیتے ہیں، وہ بالکل اسپیچ لیس ہو جاتے ہیں. بالکل. کیونکہ دیکھیے حق کی بات ہے. آپ کو پتہ ہے شاہین بٹ صاحب نے مجھے ایک دن بلایا، ابھی کچھ پچھلے 2 سال پہلے کی بات ہے. مجھے کہنے لگے یار بھائی یہاں کیونکہ کمیونٹی ہم لوگ آپس میں نا بڑا ایک سب کے ساتھ ایک بڑا تعلق ہے نا. ہاں تو مجھے کہنے لگے شاہین بٹ مجھے کہتے ہیں کہ یار بھائی تو نون لیگ جوائن کر لے. ہاں تو میں نے کہا بٹ صاحب ایک بات بتائیں، میں آپ کو 15 منٹ دیتا ہوں، آپ مجھے قائل کر لیں، آپ مجھے اپنا منشور بتائیں، آپ دلیل دیں، آپ بتائیں میں جوائن کر لیتا ہوں. لیکن اگر آپ مجھے قائل نہ کر سکے تو آپ ذرا سوچیں کہ آپ کن لوگوں کا ساتھ دے رہے ہیں. کیونکہ شاہین بٹ کا والد اور نواز شریف کا والد جو تھا، یہ دونوں کی وہاں پہ اسٹیل فیکٹریز ہیں، اور پلس ہاں یہ اور شہباز شریف دونوں کلاس فیلو تھے. تبھی تو وہ ظاہر ہے سینیٹر ہاں اسی لیے بنا ہے وہ ہاں بندہ. ہاں اچھا ہاں دوسری بات، کیونکہ میرا ٹریڈنگ کا کام ہے، کہ میرا یہ اسکریپ کا کام تھا بہت بڑا. تو ہوں، یہ ایکچولی مجھ سے ایک زمانے میں لوہا خریدتے تھے کافی نا. اچھا تو اچھا بعد اچھا. میں پھر میں نے ان کو دینا بند کر دیا تھا، کیونکہ یہ دے آر بیڈ پے ماسٹرز نا، پیسے ہوں، وغیرہ ٹائم پہ نہیں دیتے تھے، تنگ کرتے ہاں تھے. ہاں تو ہاں. اس کے بعد میں نے ان کے ساتھ بزنس نہیں کیا نا. ہوں، میں نے تقریباً 5 سال تک کیا. آپ کو پتہ ہے پرویز مشرف کے ساتھ بھی میں نے کام کیا، اور پرویز مشرف کرپٹ آدمی ہے. پرویز مشرف کا جو پارٹنر تھا جو یہاں پہ افغان ٹرانزٹ کے اندر کام کرتا تھا، وہ میرے $500,000 اس نے مجھے چونا لگایا. ارے آپ ایک کام کریں، میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں.
آپ کبھی جائیں نا کہ گوگل پہ جا کے لکھیے گا جنکشن انٹرنیشنل ٹریڈر، یہ ون آف دا فیمس کمپنی تھی، یہ میری کمپنی تھی، اس کو مجھے اچھا، بند کرنا پڑ گیا تھا او ان ہو لوگوں کی وجہ سے۔ او اور آپ کو پتہ ہے میں واحد یو ایس ٹریڈر تھا جو افغانستان کے اندر یہ جتنا سینیٹیشنز کا سامان ہوتا تھا یا بجلی کی تاریں جاتی تھی یا جتنی یہ فوجیوں کے تولیے شولیے جاتے تھے، یہ سارے کے سارے یہ میری ٹریڈنگ کمپنی کے ساتھ، میں ان کا انٹینڈر تھا، او اچھا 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 اور مجھے سب سے بڑا نقصان ہوا تھا $500,000 کا، اس کے بعد میں نے کام چھوڑ دیا تھا۔ اور او پتہ ہے آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ میں پیسے کمانا آسان نہیں ہوتا، نہیں بالکل نہیں، کہیں بھی نہیں ہوتا ٹھیک ہے؟ امریکہ کیا۔ اور آپ یقین مانے، اور پھر میں نے جو ہاسپٹل خریدا تھا، جس کے بعد وہ ہاسپٹل میں نے پاکستان کے اندر چودھری شجاعت حسین کے بھائی ہیں، کزن ہے چودھری شاہد حسین، وہ تقریباً $4.5 لاکھ کھا گئے تھے۔ اور وہ ارے پہلے وہ والا ہاسپٹل برکی صاحب کو جا رہا تھا۔ میں آکشن بزنس میں ہوں نا، جب ہاسپٹل بند ہو جاتے ہیں یا فیکٹریاں ہاں بند ہو جاتی ہیں ہاں تو میں خرید لیتا ہوں، اچھا اور یہ اچھا میرا کام ہے، یہ میرا بزنس ہے۔ اور اچھا اچھا مجھے بڑے نقصان ہوئے۔ اب یہ ہے میں اتنا ہی دھندا کرتا ہوں جس کو میں خود کنٹرول کرتا ہوں۔ میں ٹھیک سپاٹ ڈیل کرتا ہوں، انڈیا سے آتے ہیں بائرز، وہ لے کے جاتے ہیں مشینری، لے کے جاتے ہیں لوہا، لے کے جاتے ہیں، بس ماشاء اس سے اللہ زیادہ میں زیادہ وہ نہیں کرتا، اور ہاں الحمدللہ معاملات اچھے چل جاتے ہیں۔ الحمدللہ الحمدللہ ہاں، تو ویسے اللہ کا یہ شکر ہے کہ میں اپنی پوری زندگی کے اندر میں نے کبھی کوئی کریڈٹ کارڈ نہیں بنایا، کبھی انٹرسٹ کا کام نہیں کیا، اور اللہ نے مجھے ہر اس چیز سے نوازا ہے جس کی آپ ایک خواہش کرتے ہیں۔ ویری نائس ویری گڈ۔ تو تم نے اس اپنا کی ایک بینک وجہ تھی اکاؤنٹ میرے بنایا والد ہے؟ بینک اکاؤنٹ جی، بنایا ہے؟ ہاں بینک بینک اکاؤنٹ اکاؤنٹ ہے، چیکنگ ہے، دیس سے اسی سے سارا کچھ ہوتا ہے، اس سے ہوتا ہے یا کیش سے ہوتا ہے۔ بٹ یو ڈونٹ ہیو اے کارڈ بینک کارڈ؟ نہیں، میں کارڈ آ کے کاٹ کے پھینک دیتا ہوں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میرے فادر نے مجھ سے پرومس لیا تھا، انہوں نے کہا بیٹا امریکہ اگر جا رہے ہو تو 2 چیزیں کرنا، ایک اپنی بیگم کو ساتھ لے کے جائیں آپ، فیملی، جب میں شادی ہوئی تھی اس وقت سے ہی، اور دوسرا کہتا ہے کہ اپنی زندگی میں کبھی سود کا کام نہیں کرنا۔ اور الحمدللہ میں نے کبھی اپنی زندگی میں اور میری فیملی کے اندر ہم نے کبھی کریڈٹ کارڈ نہیں رکھا، اور میں نے دیکھا بٹ جس آدمی نے وحید اٹ ڈز ناٹ میٹر اگر تم رکھو گے بنا کارڈ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ تم سود دے رہے ہو۔ اگر تم اف یو پے آن ٹائم وداؤٹ اینی ڈیلیز تو یو ڈونٹ ہیو ٹو پے اینی انٹرسٹ۔ ایک شبو میں آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں، ڈو یو گیٹ مائی پوائنٹ؟ دیکھیے، If you نہیں spend میں آپ 40 کا pounds پوائنٹ اپنی جگہ ٹھیک ہے، and لیکن you میں اپنا put پوائنٹ 40 بتانا pounds چاہ رہا into ہوں۔ that one, there's no interest for that. آئی نو، لیکن میں آپ کو بتاتا ہوں، میں جس بزنس کے اندر ہوں نا، اس ہاں بزنس میں روزانہ ڈیلز آتی ہیں، اور پھر ٹھیک اس کے بعد بندہ لالچ میں آ جاتا ہے کہ یار آپ کے اوکے پاس تو کریڈٹ ہے، آپ یہ بھی کر لیں وہ بھی کر لیں۔ میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ جس گاؤں جانا نہیں نا، اس کا پوچھنا کیسے، ٹھیک کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ آپ کے معاملات سارے حل ہو رہے ہیں نا، سارے معاملات حل ہو رہے ہیں کہیں پہ بھی۔ مجھے یاد ہے کہ مجھے آج تک کہیں پہ بھی میں سٹک نہیں ہوا، اور میرا خیال ہے شاید میں اپنے والد صاحب کی بات مانی ہے اس لیے۔ بالکل دیکھیں، صحیح ہے میرے بینک مینیجر مجھے خود کہتا ہے، خود بلا کے کہتا ہے وحید تمہارا کریڈٹ سکور اتنا اچھا بن گیا ہے، یا تمہاری اتنی کریڈیبلٹی ہے کہ ہم تمہیں ڈائریکٹ یہ چیز دیتے ہیں۔ میں کہا نہیں، آئی ایم ناٹ انٹرسٹڈ۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے یہ پتا ہے کہ میرا جو کام ہے نا، ہم لوگ کرتے ہیں اللہ توکل کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ کوئی آؤٹ آف بزنس ہو گئی، کوئی فیکٹری آ گئی، کوئی ویئر ہاؤس آ گیا، کوئی بزنس بند ہو گیا، تو کیا ہوتا ہے ہم پورا خرید لیتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، مختلف ملکوں سے، افریقہ سے یا دبئی سے لوگ آتے ہیں، وہ ہمارے ویئر ہاؤس سے سامان اٹھا کے لے جاتے ہیں۔ آج کل میں کیونکہ جنرل مرچنڈائز کا کر رہا ہوں، جس طرح ابھی یہ دسمبر چل رہا ہے نا، یہاں پہ کیا ہوتا ہے کہ اینڈ آف دا ڈے جو جتنی بھی برانڈ نیم کمپنیز ہوتی ہیں، وہ اپنا سارے کا سارا مال جو ہوتا ہے نا، وہ ہمیں اونے پونے داموں میں بیچ دیتی ہیں، اور وہ مال ہم امریکہ میں نہیں بیچ سکتے کیونکہ برانڈڈ ہوتا ہے، تو وہ پھر ہمیں دوسرے ملکوں میں بھیجنا ہوتا ہے، سمجھ ایکسپورٹ گیا آنلی ہوتا ہے۔ تو اس لیے ہم لوگ کیا کرتے ہیں کہ
اب جیسے یہ جو بیگز ہیں یا جوتے ہیں یا کاسمیٹکس ہے یا جو کچھ بھی ہے وہ ہم ایکسپورٹ اونلی کرتے ہیں، اور زیادہ تر ہمارے سے لوگ افریقہ کے لیے لے کے جاتے ہیں، یہاں سے وہ دبئی لے کے جاتے ہیں اور دبئی سے وہ افریقہ لے کے جاتے ٹھیک ہیں۔ یا انڈرسٹینڈ. تو بلکہ میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ ٹریڈنگ کا کام ضرور کریں، کیونکہ ٹریڈنگ جو ہوتی ہے نا یہ نبیوں کا پیشہ ہے، تجارت جس کو کہتے ہیں، کوئی نہ کوئی بزنس ساتھ ضرور کیا کریں۔ صحیح کہہ رہے ہو. اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، میں بچپن سے کر رہا ہوں، میں اپنی کلاس میں چورن بیچا کرتا تھا پچھلی سیٹوں پہ۔ ہاں اچھا تم نے میرے بتایا. پارٹنر ہوا ہے، ہاں، تو اچھا. الحمدللہ میں شروع سے کاروبار کر رہا ہوں۔ اچھا اس کے علاوہ جو میرا جاب ہے وہ ماشاءاللہ کیونکہ میں پروجیکٹ کے حساب سے کرتا ہوں، پہلے میں فل ٹائم کرتا تھا لیکن پھر میں نے کوئٹ کر دی کیونکہ اس کی وجہ تھی کہ وہ کمپنی جو تھی اس کا نام تھا چینل 13، پی بی ایس کا نام سنا ہوگا آپ نے۔ ہاں تو وہ نان پروفٹ آرگنائزیشن تھی، اس سے کافی سارے لوگ لے آف ہوئے تھے، میں بھی سائڈ پہ ہو گیا تھا اس میں۔ تو اس کے بعد پھر میں نے جاب نہیں کی۔ پھر اب یہ جو نیٹ فلیکس والے ہیں ان کے ساتھ میں ایز اے پروجیکٹ کے حساب سے کام کرتا ہوں، یہ میرا چوتھا پروجیکٹ ہے ان کے ساتھ۔ اچھا اچھا ویری گڈ. لیکن یہ ہے کہ کیونکہ انڈسٹری میں سب لوگ جانتے ہیں، چاہے وہ ایون مجھے میں اگر لاہور ویسٹ اینڈ کے لنڈن میں ویسٹ اینڈ میں بھی کام کروں تو کافی سارے تھیٹرز ہیں جن کے جو آنرز ہیں یا جو ان کے گرو گھنٹال ہیں میں سب کو جانتا ہوں، جس میں جان رائٹ تھیٹر ہے، ناردرن بلیک لائٹ تھیٹر ہے، پرویز پپٹ تھیٹر ہے، اس طرح رائل اکیڈمی آف ڈراماٹک آرٹ کے اندر میرے کافی دوست ہیں۔ تو کیونکہ ایک زمانے میں ان لوگوں کے ساتھ بڑا جولیا ٹیمور میری بڑی اچھی دوست ہے جس کا آج کل لائن اینڈ کنگ چل رہا ہے۔ ہاں تو جولیا ٹیمور بلکہ پاکستان میں ہمارے گھر آ کے رہ کے گئی ہے 1 مہینہ، اور ہم نے 2 پلیز ساتھ کیے تھے، ایک تھا دی بلائنڈ کنگ اور دوسرا ٹوٹم پک للی۔ پھر وہاں پہ ایک اور میجیشین ہے، آپ شاید جانتی ہیں، اس کا نام ہے شاہد ملک، ٹھیک ہے، اس کی اور وہ انٹرنیشنل میجیشین ہے۔ پھر اس کے بعد وہاں پہ جو سرکس ہے کے لوگ ہیں کافی سارے، جس میں میجیشینز بھی ہیں، جس میں ایکروبیٹس کرنے والے بھی ہیں، جس کے اندر یہ جگلر بھی ہیں، اسٹرمبولی ہے، مائک ڈوناٹا ہے، پھر ایک ون مین شو کرتی ہیں میریلن ہپ کوک ہیں۔ تو یہ ان لوگوں کے ساتھ ایک میرا تعلق رہا ہے۔ ران میکنس سے میری بڑی دوستی تھی جو میوزک ڈائریکٹر تھا، جس نے ساؤنڈ آف میوزک کا میوزک دیا تھا، وہ پاکستان ہمارے گھر آ کے رہ کے گیا ہے۔ برٹش کاؤنسل کے ساتھ ہمارے بڑے اچھے تعلقات تھے۔ آپ کو پتا ہے برٹش کاؤنسل نے مجھے اسکالرشپ دی ہے رائل اکیڈمی آف ڈراماٹک آرٹ کی، اور آپ نے مجھے بتایا تھا تم نے۔ آپ کو پتا ہے کہ صرف 2 لوگوں کو ملی ہے۔ ایک ایم کیو ایم کا ایک ہوتا تھا، ایک ایم کیو ایم کے اندر ایک بندہ تھا، وہ منسٹر وغیرہ بھی تھا، اس کا بھائی تھا، اس کو ملی تھی، اور ایک مجھے ملی تھی، اس کو ملی تھی اپنا کیا نام ہے اس کا، ناہید صدیقی کے میاں کو ملی تھی، اور لنڈن اسکول آف آرٹ میں طلعت حسین کو ملی تھی، وہ لیمڈا سے پڑھا ہوا ہے۔ ناہید صدیقی کا مطلب یہ کہ ضیاء محی الدین کو؟ جی ضیاء محی الدین صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ اچھا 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 اچھا. آپ کو پتا ہے انہوں نے بھی رائل اکیڈمی آف ڈراماٹک آرٹ سے کیا ہوا ہے۔ انہوں تو انگلش فلمیں بھی کی ہیں بہت۔ بالکل، یہ اور پھر آپ کو پتا ہے میں نے جمیل دیلوی کے ساتھ کام کیا ہوا ہے، اس لیے جمیل دیلوی کے ساتھ میں نے 3 فلم کی ہیں۔ اچھا ایک بلڈ آف حسین، ایک میلہ، اور ایک میں نے کی تھی امیکولٹ کنسیپشن۔ اچھا اور چینل 4 کے لیے میں نے ٹریفک کی تھی جس میں رات کاظمی بھی تھے، جمال شاہ بھی تھے۔ اچھا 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 اچھا. ہاں پتہ ہے کبھی کبھی قسمت بڑا ساتھ دیتی ہے، اللہ کا بڑا شکر ہے، میں بڑا خوش قسمت آدمی ہوں اس معاملے میں۔ کوئی بھی نہیں ہے۔ شبو مجھے اجازت ہے؟ ہاں میں بھی تم سے یہی کہنے والی تھی، میں سونے جا رہی ہوں یہاں پہ، اپنا خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ کو لمبی زندگی دے، اللہ آپ کے میں انکل کو لمبی زندگی دیں، آپ کو صحت دیں۔ یہ 2024 پاکستان کے لیے، فلسطین کے لیے، ہم سب لوگوں کے لیے اچھا ثابت ہو، دعا کریں اللہ تعالیٰ۔ اللہ تم کو بھی صحت دے، تندرستی دے۔ اوکے خدا حافظ.